औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। क्या हाल है आपका? आवाज आ रही है? जी बाजी कंफर्म कर। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा ठीक से। अच्छा इंशाल्लाह शुरू करते हैं। टाइम हो गया हमारी क्लास का। मैं बहुत इस बारे में पंक्चुअल हूँ कि टाइम पे क्लास शुरू करती हूँ, ठीक है। और ख़त्म होने में कुछ 5 मिनट ऊपर भी हो जाती हैं कभी कभी, लेकिन वो आप पे डिपेंड करता है, आपकी क्वेश्चंस पे। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे सही टाइम पे खत्म करने का। शेयर करती हूँ बुक और हम शुरू करते हैं। थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा, फिर आगे चलते हैं। तो कोई आके करेगा रिवाइज जो जो हमने पढ़ा है अल्फाबेट से लेके। वैसे तो आपको बड़ा वो होता है, माइक पे आए पढ़ें सब करें। खामोशी है, क्या बात है? जी अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम साइमा। चलिए। जी बाजी, हमने हरूफ तहज्जी के बारे में पढ़ा कि ये 28 हैं। के बाद हमने अलिफ और हमजा का फ़र्क पढ़ा, हमजा की 2 इक़साम, हमजा असली, हमजा वस्ली। उसके बाद हमने ये पढ़ा कि कलिमा की 3 हिस्से होते हैं, इस्म, फ़ेल और हर्फ। और फिर उसके बाद हमने जो है वो इस्म के बारे में पढ़ा है, इस्म जो इस्म मारफा के बारे में। और उसकी आपने इक़साम भी नहीं, उससे पहले हमने लफ्ज के बारे में पढ़ा था ना, कलिमा के बारे में पढ़ा था। लफ्ज कैसे बनता है वो डिफाइन करें। जी बाजी, लफ्ज का लुग़वी मानी जो होता है वो फेंकना है। और बनता कैसे, बनता कैसे? हरूफ के साथ मिलके। हाँ, हरूफ मिलते हैं। हर जुबान में ऐसे ही होता है, अल्फाबेट्स होते हैं और वो मिलते हैं आपस में। लेकिन अरबी जुबान में खास बात यह है कि हरूफ के ऊपर हरकत भी होती हैं और एराब भी होता है। ये किसी जुबान में नहीं है, ये उर्दू में भी नहीं है, ये किसी जुबान में नहीं है कि हरकत भी आए और एराब भी आए। तो ये अरबी जुबान के लिए खास है। क्योंकि ये हमारी जुबान में इस्तेमाल नहीं होते, इसलिए हमें थोड़ा सा इसको एराब को जब हम सीखेंगे ना, इंशाल्लाह थोड़ा थोड़ा करके सिखाऊंगी, तो वो भी आपको वो थोड़ा मुश्किल लगता है, क्योंकि हमारी जुबान में किसी जुबान में हमने नहीं पढ़े होते एराब क्या होते हैं। तो उसको हम इंशाल्लाह देखेंगे। तो जब हरकत लगती हैं एराब और तो लफ्ज बन जाता है। फिर लफ्ज जो होता है, उस बामानी लफ्ज जो होता है उसको हम क्या कहते हैं? कलिमा। कलमे की कितनी अकसाम होती हैं? 3 इक़साम है। 3 अकसाम इस्म, होती हैं। इस्म अच्छा, पूरा। उसमें से हमने क्या पढ़ लिया? सबके बारे में थोड़ी थोड़ी इंट्रोडक्शन हमारी हो गई थी, ठीक है, कि जी इसम क्या होता है, उसकी पहचान क्या होती है, ठीक है। जी अच्छा, फिर उसके बाद हमने फेल के बारे में भी थोड़ा सा किया था, ठीक है, इंट्रोडक्टरी उसमें के फेल की पहचान क्या है, या फेल फेल जो है वो क्या होता है, उसकी कंडीशंस क्या होती है। फिर हमने हुरूफ के बारे में पढ़ना शुरू किया था, हुरूफ का टॉपिक हमने स्टार्ट किया था। और लास्ट टाइम ने हुरूफ जारा पढ़े थे, ठीक है ना। हुरूफ जारा के बाद हमने, हुरूफ की 2 किस्में होती हैं, जो हुरूफ आते हैं उनकी 2 किस्में होती हैं। एक वो हुरूफ होते हैं जो आगे बाद में आने वाले जो नाउन होता है उसके ऊपर, या फेल होता है उसके ऊपर इफेक्ट डालते हैं। और कुछ हुरूफ होते हैं जो कि नहीं डालते। तो जो डालते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको आमिला, आमला कहते हैं। और जो नहीं डालते वो गैर आमिला। गैर आमला होते हैं, असर डालने के एतबार से। जी ठीक। पहले हमने इसमें 2-3 चीजें पढ़ी थी। ये भी पढ़ा था कि हुरूफ इल्लत के एतबार से, और फिर उससे पहले पढ़ा था कि हुरूफ शमसी कमरी के एतबार से, यानी जब आपका उस पहले लाम दाखिल होता है इसम के ऊपर, तो उसमें फिर हुरूफ शमसी और कमरी का पढ़ा था। फिर उसके बाद हमने ये पढ़ा हुरूफ इल्लत कितने होते हैं? 3, वाव, अलिफ और या। हाँ, यहाँ पे ये 3 ही लिखे हुए हैं, लेकिन ये असल में तो वाव और या ही होते हैं। और अलिफ जो होता है ये रूट वर्ड का भी हिस्सा नहीं होता, ठीक है। और ये वो या जो कि कन्वर्ट होके अलिफ में आती है पढ़ने में आसानी के लिए। जब हमें वो और या रूट वर्ड में आता है तो लफ्ज को पढ़ना मुश्किल हो जाता है। तो उसको फिर हम लफ्ज को सीधा करने के लिए उसको हम हर हर्फ को, हरफ इल्लत को अलिफ में चेंज करते हैं। तो ये रूट वर्ड नहीं बनाना। जब भी आप किसी लफ्ज में इसको देखें, रूट वर्ड जो होता है वो हमजा होता है। फिर हमने पढ़ा था असर के डालने के एतबार से आमला और गैर आमला। आमला में जो हमने पढ़े थे वो पे जारा पढ़े थे लास्ट टाइम। और उसके बाद हमने जो अगले पढ़ने हैं वो गैर आमला हैं, ठीक है ना। रूफे जारा के बाद, या रूफे जारा के बारे में पढ़ा था। और ये कितने होते हैं, कितने होते हैं रूफे जारा जो कुरान में आते हैं? कुरान बाजी वैसे 17 लिखा हुआ था, लेकिन कुरान में थोड़े यूज होते हैं।
11 यूज होते हैं ना, नंबर्स को याद रखें ना। बीता, जी बीता हाँ काली फी जो हाँ आपने बताया था। हाँ, तुमको जरा रिवाइज करवाएं। जी बीता काली फी मिन हम्म, इला अला हम्म, व हत्ता अन। बस ये 11 है, ठीक है। और इनके बारे में, इनके हर एक के अलग अलग मीनिंग है, लेकिन काम सारे एक ही करते हैं। काम क्या करते हैं? अपने बाद आने वाले इस्म को मजरूर करते हैं। मैंने इस्म क्यों कहा? क्योंकि ये फेल पे नहीं आते। जी फेल के बाद तो आ सकते हैं, फेल से पहले नहीं आ सकते। तो पहले किससे आते हैं? नाउन से पहले आते हैं, और नाउन को क्या करते हैं? मजरूर करते जरूर कर। हैं। अच्छा, सही है। तो इस तरीके से हमने इनको पढ़ा था, और ये इसकी मिसालें में हमने की थी। आज हमने पढ़ने हरूफ आतिफा, हरूफ अतफ। अच्छा, अतफ का क्या मतलब होता है? उर्दू में भी यूज होता है, थोड़ा सा बताएंगे अतफ का क्या मतलब होता है? अतफ, रिफ्लेक्शन होता है ना, जैसे हम मिरर के आगे खड़े होते हैं, है ना? हाँ, तो हमारा जो अक्स होता है ना, वो कहाँ पड़ता है? वो पड़ता है मिरर पे पड़ता है। लेकिन हम मिरर पे। इसको आसान से अल्फाज में ये कहेंगे कि ये कितने हरूफ हैं? 9 हरूफ हैं, ठीक है। और ये 9 हरूफ जो हैं ये गैर आमला है। गैर आमला का क्या मतलब है? जो असर नहीं डालेंगे, अमल नहीं असर नहीं करेंगे। डालते हैं। देखें अभी जैसे ये मैं आपको बताऊंगी इसमें फिर क्या हो रहा है। तो ये जब भी आते हैं, बौ आता है, फा आता है, सुमन के भी अलग अलग मीनिंग है, लेकिन ये भी इसम से पहले आते हैं, ठीक है। इसम से पहले आते हैं, लेकिन इसम को जिस हालत में होता है वैसे ही रहने देते हैं, उसको चेंज नहीं करते। यानी उसका एराब चेंज करने का मतलब क्या? रूफे जारा ने भी एराब चेंज किया था ना। एराब क्या होता है? जो एराब क्या उसकी होता है? लास्ट लेटर की हरकत जो। हाँ, लास्ट लेटर, किसी भी लफ्ज के लास्ट लेटर की हरकत जो होती है, हरकत हो या उसका वो जिस तरीके से भी एराब आता है। बहरहाल अभी हम हरकत तक ही रहेंगे, ठीक है। लास्ट लेटर की जो हरकत है वो चेंज होती रहती है, उससे पहले वाली जो होती हैं वो हरकत होती हैं, वो चेंज नहीं होती। तो एराब चेंज होता है हमेशा। कभी आप अल्लाह देखते हैं, कभी अल्लाह देखते हैं, कभी अल्लाह ही देखते हैं। तो जी असल क्या होता है? असल होता है पेश। पेश वाला। यानी जैसे बच्चा मैंने बताया था दीनी फितरत पे पैदा होता है, तो वो क्या होती है उसकी लफ्ज जब बॉर्न होता है तो वो दो दमे के साथ बॉर्न होता है। फिर उस पे अलिफ लाम आता है तो एक दम्मा होता है। उसकी असल हालत दो दम्मे होती है। यानी वो अच्छा, कौन सी हालत होती है? वो मरफू नफरत। हालत या रफा की हालत होती है, उसकी बुलंदी की हालत होती है। बुलंदी की उस वक्त वो, यानी उसके अंदर पूरी, क्योंकि अल्लाह ताला की सोबत में वो बच्चे जैसा बच्चा आता है ना, तो वो उसमें पूरी खुसूसियात अल्लाह रब्बुल आलमीन की होती हैं। उनके पास वो रह के आती है रूह, और वो दुनिया में आती है, तो पूरी खुसूसियात होती हैं, बुलंदी पे होता है वो। इसी तरह जब इस्म बॉर्न होता है तो वो भी दो पेश के साथ होता है, और वो उसकी बुलंदी वाली हालत है। रफा की हालत, रफा का मतलब समझते हैं? बुलंदी। तो इसी से आप रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। वो उसकी बुलंदी वाली हालत है। फिर उसकी रफई हाल, उसको रफई हालत कहते हैं, रफा भी कहते हैं उसको, मरफू भी कहते हैं। जो भी नाम ले लें वो एक ही बात है। यानी कोई भी इस्म अगर होगा, कोई भी नाउन है, नाउन पे क्या होता है? तनवीन आ सकती है ना, ठीक है ना। और फिर अलिफ लाम आ जाए तो एक पेश आ जाती है। दोनों एक लफ्ज पे कभी इकट्ठे नहीं होते। तनवीन और अलिफ लाम एक लफ्ज पे नहीं आ सकते। या तो किताबुन होगा या अल किताबु होगा। तो जब हमने काफ ता बा को हमने हरकत दी और एराब लगाया, ठीक है, तो अब ये क्या बन गया? किताबुन बन गया। ये इसकी बॉर्न हालत है, और इस हालत को कहते हैं रफई हालत, बुलंदी वाली हालत, रफा, ठीक है। मरफू, जो भी नाम आप लेना चाहें, फिलहाल हम रफई कह लेते हैं, ठीक है। ये रफा है, बुलंदी वाली हालत है। जब इसके ऊपर फिर अलिफ लाम आता है तो ये क्या होता है? दो पेश से एक पेश में चेंज हो जाता है। तो क्या ये भी वही हालत होगी या चेंज हो जाएगी रफा वाली, या कुछ और हो जाएगी जब अलिफ लाम लगेगा? तो तो बाजी उसकी तनवीन नहीं होगी ना फिर एक तनवीन पे। नहीं होगी ना, तो लिखा होगा तो मरफू ही ना। मरफू ही होगा जी। मरफू ही होगा, चाहे वो एक दम्मे के साथ आए, चाहे वो दो दम्मे के साथ आए, वो रफा वाली ही हालत है, ठीक है ना। फिर किताब उनसे क्या बन जाता है? हमारा किताब बन जाता है, ठीक है। जी और किताब बन में क्या होता है? मैं आपको थोड़ा थोड़ा करके बताऊंगी ना, तो फिर ये चीजें आप एब्जॉर्व करेंगे, वरना एक साथ सब चीजें फिर आपको बहुत मुश्किल हो जाएगी। किताब उन से कभी आपने देखा होगा किताब बन लिखा होता है, ठीक है।
اور اس پہ بھی جب الف لام لگے گی تو بن نہیں رہے گا بلکہ الکتابہ ہو جائے گا. صحیح ہے. تو اس کو ابھی چھوڑ دیں. ابھی اس کی بورن حالت ہم دیکھ رہے ہیں کتابن. اچھا یہ تو بورن حالت ہے. یہ والی جو ہے یہ ایسے ہی نہیں ہوتی, یہ کسی وجہ سے ہوتی ہے. یہ حالت جو چینج ہوئی ہے نا اس کی رفع سے, اس کو کہتے ہیں نصب والی حالت. تو یہ ایسے ہی نہیں ہوتی, اس کے پیچھے کوئی آتا ہے. جیسے بچہ دنیا میں آتا ہے تو اس کا انوائرمنٹ ہوتا ہے, اس کے گھر کا ماحول ہوتا ہے. اسی طرح اس کو بھی کچھ پیچھے سے ملتا ہے تو اس کی رفع والی حالت جو ہوتی ہے وہ نصب میں چینج ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. دو پیش سے دو زبر کب ہوتے ہیں منتقل ہوتا ہے اس میں جب پیچھے کوئی آئے گا. اسی طرح دو زیر جو ہیں وہ بھی آپ کا کب ہوگا جب پیچھے سے کوئی آئے گا. یہ حالت وہ اس کی بورن حالت ہے. یہ والی چینج ہو کے آئی ہے اور یہ والی بھی چینج ہو کے آئی ہے. تو کوئی بھی ناؤن ہو وہ ان تین حالتوں میں ہوتا ہے. تین حالتوں میں ہوتا ہے, یا تو رفع والی میں, یا نصب والی میں, یا جر والی میں. تو یہ جر والی حالت ہم پڑھ چکے ہیں. اگر پیچھے حرف جر آئے گا تو یہ جر یعنی زیر آئے گی. ٹھیک ہے. جر والی حالت ہو جائے گی اس کی. جیسے کتابن ہے تو پیچھے ہم حرف جر کوئی کون سا لگائیں, فی لگا لیتے ہیں نا. فی بھی تو حرف جر ہے نا. تو یہ کیا ہو جائے گا, اب یہ کتابن نہیں رہے گا بلکہ کیا ہو جائے گا, کتابن. کتابن ہو جائے گا. صحیح ہے. تو یہ چونکہ حروف جارہ میں سے یہ حرف جر تھا اور ان کا کام ہی یہ ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں, زیر دیتے ہیں. اپنے بعد میں آنے والے اسم کو زیر دیتے ہیں. اگر یہ الکتابو ہوتا تو پھر کیا ہو جاتا, اگر الف لام لگا ہوتا, الکتابو ہوتا تو پھر فی لگنے سے کیا ہوتا, الکتابی. کتاب بھی. پھر ایک زیر لگتی, ایک پیش ہوگی تو ایک زیر لگے گی. اور اگر دو الف لام نہیں ہوگا تو زیر تنوین ہوگی تو پھر اس وقت دو زیر لگیں گی. تو یہ جو جر والی حالت ہے یا جو نصب والی حالت ہے یہ ہم پیچھے سے کوئی آتا ہے تو وہ چینج کرتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کبھی اللہ ہو لکھا ہوتا ہے, کبھی اللہ ہا لکھا ہوتا ہے, کبھی اللہ ہی لکھا ہوتا ہے, کبھی محمد دن پڑھتے ہیں, کبھی محمد دن, کبھی محمد دن پڑھ رہے ہوتے ہیں. صحیح ہے. تو اب مجھے سوال یہ ہے کہ کتابن, کتابن اور کتابن, ٹھیک ہے, یہ تین پوزیشن ہے. یہ رفع کی پوزیشن ہے, نہیں یہ نصب کی پوزیشن ہے, اور یہ جر کی پوزیشن ہے. اب اس میں کیوں میننگ میں فرق آیا کہ نہیں آیا؟ میننگ تو سیم ہی ہوگا باجی. میننگ سیم ہی رہتا ہے. اس کا مطلب ہی ایک کتاب ہے, اس کا مطلب بھی ایک کتاب ہے, اور اس کا مطلب یہ کتاب ہے. تو پھر اعراب کیا ہوتا ہے؟ اعراب ہوتا ہے کسی بھی اسم کے آخری حصے میں جو تبدیلی آتی ہے نا, دن ہوتا ہے, پھر دن ہوتا ہے, پھر دن ہوتا ہے, تین ہی حالتیں ہوتی ہیں. بغیر معنی چینج کیے ہوئے, بغیر میننگ کو تبدیل کیے ہوئے جو چینجنگ آتی ہے اس کو اعراب کہتے ہیں. ٹھیک ہے. آخر چینج ہوگا, ضرور ہوگا, دن بھی ہوگا, دن بھی ہوگا, دن بھی ہوگا. الف لام کی صورت میں یہاں پہ ایک پیش ہوگی, یہاں پر ایک زبر ہوگی, یہاں پہ ایک زیر ہوگی. باجی ڈیفینیشن ریپیٹ کیجیے گا پلیز. ہاں کیا سمجھ نہیں آیا, آپ سوال کریں. نہیں, یہ جو آپ نے بولا ہے نا کہ کسی اسم کی, ہاں اعراب کی, ہاں وہ جی. ڈیفینیشن جو ہے نا, ڈیفینیشن میں دوبارہ دہرا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. ویسے میں ڈیفینیشن کو اتنا نہیں یاد کرواتی, میں صرف کیا کرتی ہوں آپ پہچان جائیں کہ اعراب ہوتا کیا ہے اور اعراب کتنی طرح کا ہوتا ہے. یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے ڈیفینیشن سے بھی. تو اعراب جو ہوتا ہے وہ تین طرح کا ہوتا ہے, اس کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. رفع, نصب, میں اس کی ریپیٹ کروں گی ڈیفینیشن, نصب اور جر, یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور جر کب ہوتا ہے, رفع کب ہوتا ہے, نصب کب ہوتا ہے, یہ پہچان کرنی ہے آپ نے. مثلا یہ جو ابھی نون آ رہا ہے السماواتی یا والارضی ہے نا, تو یہ لاسٹ لیٹر کے نیچے جو زیر آ رہی ہے یہ اعراب ہے. ٹھیک ہے. اور یہاں پہ زیر آ رہی ہے. ٹھیک. اب زیر جب آتی ہے تو کیا کون سی حالت ہوتی ہے, وہ حالت جر ہوتی ہے. ٹھیک. اسی طرح سے اگر زبر آ جائے, یہاں پہ کسی کو دیکھتے ہیں نارن آ رہا ہے نا, تو یہ کیا ہے, آپ کی زبر آ رہی ہے نا یہاں پہ نارن پہ, تو یہ آپ کی کون سی حالت ہوگی, یہ نصب والی حالت ہوگی. اور رفع والی حالت جو ہے وہ دمے والی ہے. دمے والا کسی لفظ کے اوپر دمہ آ جائے, جیسے اکثرو لکھا ہوا ہے, ایک پیش آئے یا دو پیش آئے, تو وہ رفع والی حالت. تو یہ آپ کو پہچاننا ہے کہ کوئی اسم مرفوع کب ہوتا ہے,
جب اس کے اوپر ایک دمہ یا دو دمے آتے ہیں. منصوب یا حالت نصب اس کی کب ہوتی ہے؟ جب اس کے اوپر ایک زبر یا دو زبر آتے ہیں. اور زیر والی کب حالت ہوتی ہے؟ جب ایک زیر یا دو زیر آتے ہیں. یہ بات سمجھ آئی ہے؟ مجھے بتائیں آپ عائشہ. جی باجی. ہاں اب دیکھتے ہیں اعراب کو. اعراب کا آپ نے پوچھا تھا کہ اعراب کا بتائیں. اعراب کیا ہوتا ہے؟ اعراب ہوتا ہے لاسٹ لیٹر کی حرکت. ٹھیک ہے. جو اس سے پہلے پہلے ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں؟ حرکات. حرکات ہوتی ہیں. پہلے تو ان دونوں میں فرق کر لیں. ٹھیک ہے. لاسٹ لیٹر کی حرکت جو ہوتی ہے وہ اعراب کہلاتی ہے. اور آپ اعراب کیا ہوتا ہے؟ چینج ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے باجی چینج. ہوتا ہے. کبھی دمے آ رہے ہوتے ہیں, کبھی زبر آ رہے ہوتے ہیں, کبھی زیر آ رہے ہوتے ہیں. جی. تو یہ جو دمہ آتا ہے, یہ جب ہم لفظ کو بناتے ہیں نا, کریٹ کرتے ہیں کوئی بھی لفظ, تو اس کے اوپر ہم دمہ ڈالتے ہیں, یعنی اس کی بورن حالت ہے, تنوین ڈال دیتے ہیں. پھر جب پیچھے سے وہ جب بڑا ہوتا ہے یا اس میں اس کی چینجنگ آتی ہے, اس میں کوئی انوائرمنٹ کا اثر ہوتا ہے, کوئی پیچھے سے آتا ہے, تو پھر وہ کیا ہو جاتا ہے. کبھی آپ پڑھتے ہیں اللہ ہے نا, پڑھتے ہیں نا. کبھی جی. آپ پڑھتے ہیں اللہ, ان اللہ ہے نا, جی. اللہ پڑھتے ہیں. کبھی آپ کیا پڑھتے ہیں؟ تیسری کیا حالت ہوتی ہے؟ اللہ ہی. اللہ ہی. اب یہ دیکھیں, اللہ جو ہے یہ تو بیسک حالت ہے, ٹھیک ہے, رفع کی علامت ہے. یہ نصب کی ہے, زبر آ گئی. اب ایک زبر کیوں آ رہی ہے مجھے بتائیے؟ ایک زبر کیوں آ رہی ہے, اور ایک زیر کیوں آ رہی ہے, اور ایک پیش کیوں آئی ہے؟ یہ اس کی بون حالت. نہیں, بور حالت تو سسٹر ہے, اللہ کے نام پہ ایک ہی پیش ہوتی ہے نا, تو جب وہ چینج ہوگا تو ایک ہی زبر لیکن کیوں ہوتی معرفہ ہے؟ ہے باجی. یہ نہیں نسبی یہ حالت ہے اس کی, نہیں نصب ہے. نہیں, اس سمپل کی سا ارادی جواب, حالت. باجی سمپل سا ارادی جواب حالت. ہے. باجی سمپل سا, میری بات سنیں, مائک میوٹ کریں, میری بات سنیں. سمپل سی بات ہے کہ جب بھی کسی لفظ کے اوپر الف لام آتا ہے تو وہاں پر ایک ہی دمہ آتا ہے, تنوین نہیں آ سکتی. صحیح ہے. تو اللہ کے نام پہ یہ شروع میں الف لام آ رہا ہے, یہ لام تعریف ہے, اور یہ حمزۃ الوصل ہے. یہ سب پڑھا ہوا ہے آپ نے, حمزہ وصلی ہے, اور یہ کیا ہے؟ لام تعریف ہے. یہ الف لام جو ہوتا ہے یہ معرفہ بنانے کے لیے ہوتا ہے نا, کسی بھی نکرہ اسم پہ لایا جاتا ہے. تو جب یہ ہم لاتے ہیں تو پھر تنوین تو بھاگ جاتی ہے نا, تو اس لیے یہاں پہ آپ کو تنوین نظر نہیں آ رہی. ٹھیک ہے. ابھی میں الف لام ہٹا دوں گی تو یہ لا ہن ہو جائے گا. ابھی میں نے ہٹا دیا الف لام, تو لا ہن تنوین آ گئی. جیسے ہی میں اس کے اوپر الف لام لگاؤں گی لا ہن پہ, وہ اللہ بنے گا, اس پہ الف لام آئے گا, اور اس پر پھر میں تنوین نہیں لگا سکتی, ایک پیش لگاؤں گی, کیونکہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے ایک لفظ پہ. اگر آپ اس طرح پڑھتے ہیں نا, اللہ ہن, کبھی پڑھا ہے آپ نے اللہ ہن؟ سنا ہے کبھی؟ الکتاب, الکتاب بھی بولیں, ال بھی بولیں, اور آگے تنوین بھی بولیں, ایسا نہیں ہوتا. الکتاب نہیں ہو سکتا, الکتاب وہ ہوگا. یہی غور و فکر کرنا ہے اپنے قرآن میں کہ الف لام آ رہا ہے تو آگے تنوین آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی, ایک پیش آ رہی ہے, یا ایک زبر آ رہی ہے, یا ایک زیر آ رہی ہے, تو کیوں آ رہی ہے, وائے. تو یہ اللہ جو ہے یہ تو بورن حالت ہے نا. ٹھیک ہے, لفظ کو بنایا تو آپ نے, پہلے تو وہ الہن بنا تنوین کے ساتھ, پھر اس کے بعد جب الف لام داخل کیا الہ ہو گیا. اب یہ زبر کیوں آ رہی ہے؟ یہ تو نیچر ہے نا, نیچر ہے, فطرت ہے, یہ تو ڈالنا ہی ڈالنا. جیسے کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے اس کا نام رکھنا ضروری ہوتا ہے, کوئی چیز ایجاد ہوتی ہے ہم اس کا نام رکھتے ہیں, ویسے ہی ہم کیا کرتے ہیں, کوئی بھی لفظ بناتے ہیں تو اس کے اوپر ہم دمہ ڈالتے ہیں. اچھا, پھر جب اس کے اوپر یہ جو زبر آتی ہے اور یہ زیر آتی ہے, یہ پیچھے سے کچھ اس کو آ کے چینج کرتا ہے, جہاں پہ کچھ لگاتے ہیں تو وہ چینج ہوتا ہے. تو بہرحال یہ جو بھی نون ہوتا ہے, جیسے آپ محمد کہہ لیں, اور پھر محمد کون سی حالت ہے بتائیے؟ تین حالتیں ہیں نا, رفع نصب جر. اعراب کتنی قسم کا ہوتا ہے؟ رفع نصب جر. رفع ہے, اور یہ کون سا ہے؟ زبر کے ساتھ اس نصب. اور یہ کیا, بس یہ آپ نے آج پہچاننا ہے, اتنا ہی آپ کا کام ہے. ٹھیک ہے. تیسرا جار ہے. ہاں, اگر دو پیش آئیں گے, ٹھیک ہے, دو پیش آئیں گے تو وہ بھی آپ کا کیا ہوگا؟ رفع ہوگا. اگر ایک پیش آئے گا تو وہ بھی رفع ہوگا. ٹھیک ہے. جب ایک زبر آئے گا یا دو زبر آئیں گے تو وہ بھی کیا ہوں گے؟ نصب, نصبی حالت ہوں گے, دونوں نصب ہوگا وہ بھی. ٹھیک ہے. اس کے بعد جب ایک زیر آئے گا, یہاں پہ دیکھیں اللہ ہی ہے نا, تو یہاں پہ آپ اس کو حرف جر لگا دیں,
تو یہ للہ ہی بن جاتا ہے. الحمدللہ ہی پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے؟ للہ ہو تو نہیں پڑھتے نا؟ للہ ہو پڑھتے ہیں یا للہ ہی پڑھتے ہیں؟ للہ للہ پڑھتے ہیں. للہ ہی پڑھتے ہیں یار، روز نماز میں پڑھتے ہیں آپ لوگ للہ ہی. اب یہ کیا ہے، یہ لی کی وجہ سے جو ہم نے بیتا کالی فی پڑھے نا، ان میں سے یہ حرف آ رہا ہے اور وہ یہ زیر دے رہا ہے. ایک زیر دے گا کیونکہ اس کے اوپر الف لام لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو للہ ہی ہو جائے گا. اور انا نے کیا کیا، آپ کے انا جو ہے اس نے زبر دے دی. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اس مثال کو سامنے رکھیں، بہت فیمس مثال ہے، سب کو پتہ ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اور اس جملے کو دہرایا بھی کریں دماغ میں. جتنا ایمان مضبوط ہوگا نا اتنا مسائل کم ہوں گے. اللہ ہو کیا ہوتا ہے؟ اچھا، اس کے پیچھے میں ابھی کیا کرتی ہوں، حرف اللہ اس کا میں برقرار رکھنے کے لیے مثال، یہ بورن حالت ہے. ٹھیک ہے، ایک پیش اس لیے آ رہا ہے کہ اس کے اوپر الف لام ہے، یہ اس پہ زبر کے لیے نہ آ گیا اس کا. اسی طرح بالکل یہاں بھی ہوگا. محمد دن کیا ہوگی، یہ بورن حالت ہوگی. محمد دن کیا ہوگی، وہ جو ہم کہتے ہیں نا اشہد ان محمد دن، کہاں پہ بولا جاتا ہے اشہد ان محمد دن؟ محمد در رسول اللہ بولتے ہیں. ہاں کلمہ میں بولتے ہیں. ہاں. اور محمد ان کب بولتے ہیں؟ یہ محمد کتنے پڑھتے ہیں درود شریف، جب شریف درود میں. شریف پڑھتے ہیں جی اس پہ. درود شریف میں اللہ محمد. اور یہ اشہد ان محمد ہے نا. اور محمد ان کب بولتے ہیں؟ محمد الرسول اللہ بولتے ہیں نا. تو وہ جب ہم اس کو پھر پیشی پڑھتے ہیں تو اس کی بھی 3 حالتیں ہوں گی. یہ تنوین کے ساتھ ہو گئی، یہ الف لام کے ساتھ ہو گئی. تو بس آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ یہ لاسٹ لیٹر کی حرکت اعراب ہے اور اس کی 3 قسمیں ہیں، رفع، نصب اور جر. اچھا مجھے بتائیں کہ یہاں پہ میں نے 3 اس کو 3 تقسیم کر دیا نا، اللہ ہو، اللہ اللہ ہی کر دیا. تو کیا اس کا یہ کوئی اور خدا ہے، اللہ کوئی اور ہے، نعوذ باللہ، پھر یہ کوئی اور ہے، یہ کوئی اور ہے، یا ایک ہی ہے سب؟ ایک ہی ہے. ایک ہی ہے. میننگ میں کوئی فرق نہیں آئے گا اور اس چیز میں بھی کوئی فرق نہیں آئے گا. کتاب ان ہو، کتاب ان ہو، یا کتاب ان ہو، میننگ میں ایک کتاب ہی ہوگا. سب صرف اس کی پوزیشن میں فرق آتا ہے. پوزیشن کیا ہوتی ہے؟ ایک بلندی والی عادت ہوتی ہے، ایک گراؤنڈ پہ ہوتا ہے. کوئی چیز جیسے پلین ہے، ہوا میں ہے، وہ بلندی والی حالت ہے، وہ رفع والی حالت ہے. پھر وہ زمین پہ آ کے لینڈ ہو گیا تو وہ نصب والی حالت ہے. ٹھیک ہے، زمین پہ آ گیا، اس نے لینڈ کر لیا ایئرپورٹ پہ. اب کیا ہے، اسی طرح بال ہوتی ہے، ہوا میں ہوتی ہے، پھر زمین پہ آتی ہے، پھر روڑک کے چلی جاتی ہے نا نیچے. تو وہ جو روڑک کے چلی جاتی ہے، کوئی بھی پلین بھی روڑک کے چلے جاتے ہیں نا، صحیح لینڈنگ نہ ہو، تو وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ جری حالت ہوتی ہے. رفع بلندی والی آسمان میں، زمین پہ آئے تو نصب ہو گیا. یہ پوزیشن بتا رہی ہوں. نون کی 3 پوزیشنز ہوتی ہیں. میننگ میں کوئی فرق نہیں آئے گا، کتاب ان، کتاب ان، کتاب ان سے، لیکن اس کی پوزیشن میں ضرور فرق آ جائے گا. وہ جملے میں رفع میں ہوگا تو کسی اور معنی میں استعمال ہوگا، رفع نصب میں ہوگا تو اور معنی میں استعمال ہوگا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ میں کہتی رہتی ہوں کہ دمہ ہو تو اس کو فائل بنایا کرو، زبر ہو تو اس کو مفعول بنایا کرو، ہے نا، کہتی ہوں نا. تو وہ جو پوزیشن اس کی چینج ہو رہی ہے نا، فائل سے مفعول اور پھر آگے جری حالت ہو رہی ہے، تو وہ پوزیشن ہوتی ہے، وہ چینج ہوتی ہے. میننگ میں کوئی فرق نہیں آتا. تو اس میں کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. اعراب کیا ہوتا ہے؟ لاسٹ لیٹر کی حرکت، دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں، اس کی 3 حالتیں، رفع، نصب، جر. ٹھیک، رفع والی حالت 2 دم میں، یہ شاید میں نے پچھلی کلاس میں بھی بات کی تھی، یا ایک دمہ، کسی لفظ کے اوپر 2 دمے آ جائیں یا ایک دمہ آ جائے تو وہ رفعی حالت ہوتی ہے. نصب کیا ہوتا ہے مجھے بتائیے، آگے کیا لگاؤں یہاں پہ؟ دو زبر لگانی ہے. فتح زبر اور کو 2 زبر کریں، زبر ابھی زبر ہی کریں، زبر اور ایک زبر. ٹھیک ہے، جب جی. الف لام آئے گا تو ظاہر ایک زبر آئے گی نا، اور 2 زبر آئیں گے بغیر الف لام. پھر جری والی حالت کیا ہوگی؟ اس میں 2 زیر یا 1 زیر. 2 زیر یا 1 زیر. تو بس اتنا سے، آپ لوگ بچے تو نہیں ہیں، بچے اتنی جلدی سیکھ جاتے ہیں، یہ میں بتاتی ہوں. ٹھیک ہے نا، اور ٹو دا پوائنٹ بات ہے، بس آپ اس کو اتنے ہی سمجھ لیں کہ 3 حالتیں ہوتی ہے. رفع کی کون سی حالت؟ جب بھی آپ دیکھیں کوئی اسم مرفوع ہو رہا ہے، اس کے اوپر کیا ہو رہا ہے؟ دم. مرفوع کا مطلب ہے کہ اس کے اوپر دمہ آ رہا ہے یا 2 دمے آ رہے ہیں، تو آپ کیا کریں گے؟ اس کو بولیں گے یہ حالت رفع میں ہے، بلندی کی حالت میں ہے.
रफा समका हाफसवा, पढ़ते भी रहते हैं आप लोग कुरान में, रफा का लफ्ज बुलंदी होता है। फिर उसके बाद नस्बी हालत जो लैंडिंग वाली पोजीशन होती है, जमीन पे आ गया है, तो वो क्या होती है, नस्ब वाली हालत होती है। उसमें आपके 2 जबर या 1 जबर। और फिर जो जरी हालत है वो रुड़क के बेचारा बॉल जो है या प्लेन जो है रुड़क के कहाँ चला गया, नीचे चला गया, खाई में चला गया किसी में, तो वो क्या है, वो जरी हालत है, 2 जेर आ गए नीचे। अब इससे आसान तरीका कोई नहीं है। अभी इसी को इतना समझे, फिर मैं थोड़ा थोड़ा करके इसको मैं पढ़ाऊँ। और अब मैं आपसे ये सवाल करती रहूंगी, जो सवाल मेरे होंगे मैं ये इजाफा होगा, ये रफ़ई हालत में, या नस्बी में, या जरी में, आपने ये भी बताना होगा मुझे। और वो लास्ट लेटर की हरकत को देख के बताएंगे ना, उसी को तो एराब कहते हैं। सही है, कोई क्वेश्चन है तो कर लें, फिर अगला टॉपिक पढ़ते हैं। तो एक स्टेप नेक्स्ट इसको लेके फिर चलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में, और इस तरह आप एराब को सीख जाएंगे। मैं क्यों ये साथ साथ पढ़ा रही हूँ, क्योंकि आपकी बुक में, ये जो अल-हुदा की बुक है, इसमें एराब का टॉपिक ही नहीं है। आप इंडेक्स में जाएं, एराब का टॉपिक ही नहीं है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, किसी लफ्ज को अरबी बनाते ही एराब से है। उर्दू के लफ्ज को अरबी बनाना हो तो एराब से बनाते हैं, उसके लास्ट लेटर पे हरकत लगाते हैं, या तनवीन या एक पेश या एक जबर या 2 जबर। उससे उसकी पोजीशन का पता चलता है कि वो जुमले में उसकी पोजीशन क्या है, वो क्या बन रहा है जुमले में, फाइल बन रहा है या मफूल बन रहा है, ठीक है, या निस्बत दिखा रहा है कोई। तो समझ आ गई है, तो फिर हम इसके बाजी नस्बी हालत में हो तो वो फाइल होता है ना? नस्बी हालत में हो तो वो फाइल होता है, और रफ़ई हालत में हो तो क्या होता है, वो फाइल होता है। तो ये जब आप जुमला जो फेलिया देखते हैं ना, पीछे फेल आ रहा है तो फिर आगे मरफू इसम आ रहा होता है। नस्बी हालत में मफूल होता है ना। हाँ, पता नहीं अब उन्होंने क्या सवाल किया, मुझे आवाज कट गई थी। मैंने कहा कि नस्बी हालत में फाइल होता है जब नस्बी हालत होती है तो। नहीं, नस्बी हालत मफूल की होती है। अभी यही समझ नहीं आया, ये ना रन का मैंने क्या बताया था, ये नस्बी हालत है, इसको देख लें। 2 जबर आ रहे हैं या पेश आ रहे हैं, मुझे बताएं। 2 जबर आ रहे हैं ना, तो ये नस्बी हालत है, ठीक है। आपकी आवाज कट गई थी, मुझे सवाल नहीं समझ आया था, मैंने अपने तुक्के से जवाब दे दिया था। तो ये क्या है, ये नस्बी हालत है। जब दम्मा आएगा ना, किसी लफ्ज के ऊपर दम्मा आता है, जैसे अक्सर पे दम्मा आ रहा है, ठीक है, अब ये रफ़ई हालत है, 1 दम्मा आए या 2 दम्मे आए, ठीक नजर आ रहे हैं ना आप लोगों को। अच्छा, फिर ये वाला जेर देखें तो ये जेर आ रही है, ठीक है। अब ये जरी हालत है। तो कोई भी नाउन हो तो उसकी ये 3 ही हालतें होती हैं, या रफ़ई हालत होती है, या नस्बी होती है, या जरी होती है। फिर इसमें कोई मुश्किल काम तो नहीं था। अभी आप मुझे रिपीट करके बताएं, सबको बताएं कि रफ़ई हालत क्या होती है, किससे होती है, क्या आता है तो रफ़ई हालत होती है किसी इसम के आखिर। बाजी जब दो पेश आते हैं तो, या एक पेश आता है तो वो रफ़ई हालत होती है। जब जबर आती है एक या तनवीन दोनों, तो वो नस्बी हालत होती है। जेर में एक हो या 2 हो तो वो जरी हालत होती है। बस क्लियर। नहीं बाजी, मेरा सवाल कुछ और था नहीं, जी। आपका सवाल फाइल वाला था, तो फाइल तो अभी हम नहीं पढ़ रहे, अभी हम फेल को तो पढ़ ही नहीं रहे ना। तो आपने बताया था वो, मैंने बस नहीं, मैंने ये बताया था कि आप लोग, मैं जब उसको, मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ कि जब दम्मा आ जाए तो फिर उसको फाइल कहते हैं, जबर आ जाए तो उसको मफूल कहते हैं, ये मैंने कहा था, ठीक है। जी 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 अब बाजी बिल्कुल। ये यानी आप फेमिलियर है ना, फेमिलियर है ना, थोड़ा बहुत जानते हैं ना, इतना तो पता ही है आपको, ठीक है। तो वो मैं जब पोजीशन का समझा रही थी तो तब मैंने कहा था कि जुमले में अगर उसके ऊपर दम्मा आएगा तो फिर वो फाइल बनेगा, जुमले में उस पर जबर आएगी तो उसकी पोजीशन चेंज होगी, मफूल बन जाएगा। इसी तरह जेर आएगी तो वो क्या होगा, फिर वो निस्बत को जाहिर करेगा, ठीक है। तो ये 3 चीजें, 3 पोजीशन जुमले में होती हैं। जी बाजी कभी रफा की, कभी फाइल की पोजीशन पे होगा, कभी मफूल की पोजीशन पे होगा, कभी एक ही चीज, ठीक है ना, एक ही चीज जो होती है वो कभी फाइल बन रही होती है, कभी जबर के साथ मफूल, और कभी, तो आप जैसे जैसे आके पढ़ेंगे ना खुद ही क्लियर होगा। सही है। चलिए अभी हरूफ अत्फा को पढ़ते हैं। तो जो अत्फ होता है वो मैंने बताया अक्स को कहते हैं, अक्स। और अक्स क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है ना, कोई भी रिफ्लेक्शन के भी इंग्लिश में कई मानी होते हैं, लेकिन रिफ्लेक्ट करना की बात होती है, रिफ्लेक्ट कर रहा होता है। तो ये जो आपका हरफ अत्फ होता है ना, ये दरमियान में आता है हमेशा, हमेशा कहाँ आता है, दरमियान में आता है। और ये क्या करता है,
ये आके पिछली वाली जो हरकत होती है उसको आगे ट्रांसफर करता है, क्योंकि ये मिरर का काम करता है। उस एराब से निकल आए, अब इधर आ जाए, ठीक है, हरफ अतफ पे आ जाए। ये सारे हरूफ अतफ हम पढ़े हैं और इनके अलग अलग मीनिंग है। बौ का मतलब आपको पता है, ये बौ जो था वो वहां भी था, आपको पता है ना, हरूफ जारा में भी हमने पढ़ा था, वौ को हमने वहां भी पढ़ा था हरूफ जारा में। उसमें क्या मीनिंग था? कसम के। कसम का मानी था, और यहाँ पे और का मानी। इसके बहुत सारे मानी होते हैं, हालांकि का मानी करते हैं इसमें। तो बहरहाल ये जो वाव होता है ना अतफ वाला, ये दरमियान में आता है, और ये मिरर होता है, इट्स लाइक अ मिरर। ये आप खड़े हैं और ये आपका रिफ्लेक्शन है, ठीक है ना। अब जो यहाँ पे हरकत होगी वो उधर होगी। क्यों इधर आ रही है ये हरकत? क्योंकि बीच में मिरर है। जैसे आप मिरर के पीछे होते हैं वैसे मिरर के आगे होते हैं, तो जो एराब यहाँ होगा वो यहाँ होगा। तो इसलिए इसको मैंने कहा था कि ये अक्स भी कहा था, रिफ्लेक्ट भी कहा था, और क्योंकि ये मिरर का काम करते हैं। और इसके अलावा वो सीमेंट का काम करते हैं, मिलाते हैं, इस लफ्ज को दूसरे लफ्ज से मिला दिया। जैसे एक ईंट होती है ना और दूसरी ईंट होती है, बीच में सीमेंट लगा के उनको जोड़ देते हैं। कोई भी, जैसे आप घर में भी कुछ जोड़ते रहते हैं, तो ये जोड़ने का काम करते हैं, ये और ये। अच्छा, तो इसमें पहला वाला अर्थ वो है, इसका मीनिंग और है, अस्समावाती वल अर्दी। तो यहाँ पे जेर आ रही है, इसका मतलब है ये भी मजरूर है और ये भी मजरूर है। ये मजरूर था तो ये मजरूर हुआ है। अगर इसमें दमा होता, रफई हालत में होता, ये ज़ाहिर एक दमा आएगा, लिफ लाम आ रहा, तो फिर यहाँ पे भी हम दमा लगाते। समझ आएगी? क्योंकि जो पीछे हरकत होती है वो आगे ट्रांसफर होती है, और वो कौन करता है? वो करता है, मिरर करता है। अच्छा, अगर यहाँ पे जबर होती तो इसमें अगले वाले पे क्या होती? जबर ही होती। जबर ही होती। यहाँ जेर है तो यहाँ जेर है, ठीक है। तो जो भी हरकत पीछे होगी वो आगे जाएगी, किसकी वजह से? वो वाव की वजह से। वाव क्या? ये जो रूल है ये हरूफ अत्फ में आना है बस। हाँ, बस रुफे आतफा में ही आता है। और जब वाव का मीनिंग और होगा ना तो तभी ये होगा। यहाँ पे कसम का मीनिंग नहीं है, ये कसम की वजह से जेर नहीं लग रही, ये जेर इस वजह से लग रही है कि ये पिछले वाले इस्म के ऊपर भी जेर थी। अगर यहाँ दमा होता तो यहाँ दमा लग जाता, बेशक बीच में वाव होता, और इसमें जबर होती तो इस पर जबर लग जाता। आगे पढ़ते हैं। फिर फा आ रहा है। फा भी रुफे आतफा में से, आप देखते रहते हैं कितना ज्यादा यूज होता है ना, आपको मीनिंग नहीं करने आते, कभी आप फिर कर रहे होते हैं, कभी पस कर रहे होते हैं, कभी तो कर रहे होते हैं। तो इसके मीनिंग जो होते हैं, फिर भी होता है, पस भी होता है, तो भी होता है। अब ये क्या है? ये यहाँ पे आया है और इसका मीनिंग ये आ रहा है। तो ये आपका जो है ना, फेल पे भी आ सकता है और इसम पे भी आ सकता है, यानी बाद में इसम भी हो सकता है, फेल भी हो सकता है। अब ये गैर आमला है, ये आपने अपने ज़हन में रखना है कि ये कोई इफेक्ट नहीं डालते, ये आपने ज़हन में रखना है। ये जो हुरूफ आतफा पढ़ रहे हैं ना, ये बहुत ही शरीफ हैं, जेंटलमैन टाइप हैं ये, ठीक है। कुछ नहीं कहते, अपने काम से काम रखते हैं, जाके चुपके से पीछे लग जाते हैं और कुछ भी नहीं करते, जोड़ देते हैं बस दो लफ्जों को, दो जुमलों के। अब ये जो फा आया है ना, इससे पीछे भी एक जुमला था, ठीक है। ये फा ने क्या किया? उस जुमले को और इस जुमले को जोड़ दिया, तो ये जोड़ने का काम करते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद सुम्मा, सुम्मा का मतलब फिर होता है, ठीक है। और सुम्मा यहाँ पे कहाँ आया है? यहाँ पे मिडल में आया है। ये हमेशा मिडल में ही आते, जितने रूफे आते हैं ये मिडल में ही आएंगे, क्योंकि इन्होंने जोड़ना होता है पिछले वाले को अगले वाले से, तो ये मिडल में ही आएंगे ना। जैसे सीमेंट बीच में होता है ना, जैसे आप बर्गर कह लें, ठीक है, तो वो जब आप बनाते हैं तो उसके बीच में ही सब कुछ होता है ना, दो बन्स के अंदर, तो वो वाली चीज है। कैसे समझाऊं मैं? अच्छा, ये अस्सलाम सुन, वालेकुम। ये जी बोलिए। फा तो स्टार्ट में आया, फा स्टार्ट में आया है तो इससे पहले तो कोई वर्ड नहीं लगा हुआ। नहीं, लाजम आया होगा पीछे कुछ ना कुछ, अगर शुरू में अच्छा, भी आ रहा है तो कोई बात नहीं है, ठीक है ना। जी जी। अब वहां पे जो आ रहा है ना, वो आपका हरफ अतफ के तौर पे नहीं आ रहा। वो जो होते हैं उसके बहुत सारी मीनिंग है। आपने अच्छा सवाल किया, बहुत अच्छा सवाल है ये, ठीक है, कि वो यहाँ पे आ रहा है। अब देखे ना, ये वो यहाँ पे आ रहा है, तो वो यहाँ पे ये कसम के मानी में आ रहा है। वो कसमिया होती है ना, जी जी। हाँ, तो ये वो कसम का मानी दे रहा है। वलक़द खलक़नाकुम, सुम्मा, अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं
ٹھیک ہے. تو یہ واو قسمیہ ہے یہاں پہ. تو قسمیہ جو ہے وہ تو پھر واو کا میننگ یہاں پہ یہ واو یہ بتا رہا ہے کہ یہاں یہ جملہ جو ہے یہ قسم کے طور پہ آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ. یہ آ رہا ہے حرف عطف یہاں پہ. جس کو شو کیا جا رہا ہے نا اس کو دیکھیں. سما کو شو کیا جا رہا ہے, وہ درمیان میں آ رہا ہے, پیچھے ایک جملہ ہے اور آگے ایک جملہ. سما کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ کام ہوا اور پھر تھوڑی دیر بعد یہ کام ہوا. صحیح ہے. سما یمیتکم سما یحییکم سما الیہ ترجعون. اب 3 بار سما یوز ہوا ہے. پہلے اس نے آپ کو زندہ کیا, پھر اس نے آپ کو موت دی, اور پھر اس نے دوبارہ آپ کو زندہ کیا. تو کیا ایک دن میں ایک گھنٹے میں سارے کام ہو جاتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوتا ہے. ہم پڑے رہیں گے قبروں میں, پہلے ہم دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں ہے نا, پھر ہمیں موت آئے گی, پھر ہم برزخ میں ہوں گے, پھر وہاں سے پھر یا قبر میں ہوں گے, وہ سمجھ لیں ایک اور پارٹ ہے زندگی کا. پھر اس کے بعد ہمارے دوبارہ اللہ تعالیٰ جب اٹھائیں گے تو کافی ٹائم لگے گا بیچ میں. لوگ کب کب کے فوت ہوئے ہیں. تو سما کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کام کچھ عرصے کے بعد ہوگا پھر. ٹھیک ہے. تو ان کی تھوڑی سی اور بھی ڈیٹیل ہے, وہ جو میں بتانا نہیں چاہ رہی, اس کی آپ کو ضرورت بھی نہیں ہے. آپ صرف یہ یاد رکھیں کہ درمیان میں آتے ہیں اور جوڑنے کا کام کرتے ہیں. پچھلے جملے کو اگلے سے جوڑ دیتے ہیں. الگ الگ میننگ ہوتے ہیں, لیکن پھر میں نے تھوڑا سا یہاں پہ آپ کو ڈیٹیل بتا دی. اس کے بعد حتی ہے. حتی کیا ہے؟ یہاں تک کے. اور یہ اس کا میننگ دیکھیں حتی. اب یہ بھی کیا ہے؟ حرف عطف ہے. اب اس سے پہلے کیا ہے؟ ایک جملہ ہے, اور یہ حرف یہ جو ہے اس اگلے والے جملے کو اس سے جوڑا ہے. یہ کون سی سورہ کا جملہ ہے؟ یہ ذوالقرنین کا واقعہ جہاں پہ آتا ہے نا, دیکھیے گا سورۃ الکہف پر. سورۃ الکہف میں پیچھے دیکھیے گا کہ اس کے ایک جملہ ہے, یہاں تک کہ اس نے کر دیا اس کو آگ. ٹھیک ہے. تو یہ آپ دیکھیے گا اس میں یہ حتی درمیان میں آ رہا ہے یہاں تک کہ. اچھا, اس کے بعد او آ رہا ہے. او کا مطلب ہوتا ہے یا. یہ بھی حرف عطف ہے, یہ بھی مڈل میں آ رہا ہے, اور یہ پچھلے جملے کو اگلے سے جوڑ رہا ہے. اس کا میننگ ہوتا ہے یا یہ کھا لو یا یہ کھا لو, یا یہ کر لو یا یہ کر لو, یا بیٹھ جاؤ یا کھڑے ہو جاؤ. تو جو درمیان میں آتا ہے وہ او آتا ہے یا کے معنی میں. پھر بل ہے, بل کے. یہ بھی درمیان میں آتا ہے کیونکہ پیچھے ایک جملہ آتا ہے. ایک اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہوتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بل اکثرهم لا یعلمون. اس کو بھی آپ دیکھیے گا, جہاں بل آئے گا پیچھے ایک جملہ ہوگا, اور یہ کیا کرے گا؟ بل نہیں, کچھ آگے اثر ڈالے. اکثر تو یہ تو نارمل حالت ہے نا, رفعی حالت ہے. اس کو تو اس نے نہ منصوب کیا نہ مجرور کیا ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ کوئی اثر نہیں ڈالتے. یہ سارے کے سارے جتنے ہم پڑھے یہ غیر عامل ہیں. او نے بھی کوئی اثر نہیں ڈالا, حتی نے نہیں ڈالا, کسی نے کوئی اثر نہیں ڈالا. اور یہ جو ہوتے ہیں, یہ جو ہم نے حروف جارہ پڑھے تھے, یہ صرف اس میں بھی ہاں بولیں. حروف جارہ کے اندر بھی حتی ہے نا, اور اس میں بھی حتی ہے, دونوں. ہاں تو بہت اچھا سوال ہے, بہت اچھا سوال ہے. وہاں بھی تو وہ تھی. جی, وہاں پہ وہ قسم میننگ کے حساب سے پھر ہم دیکھ لیتے ہیں. تو حتی کی تو میننگ بھی جیسے ایک ہی لکھے ہوئے ہیں نا, کہ یہاں تک کہ. ہاں, لیکن اس کے بعد کیا آ رہا ہے؟ نون آ رہا ہے نا, اور مجرور ہو رہا ہے نا. جب بھی آپ یہ والی کنڈیشن دیکھیں گے نا, کیا اس آگے اسم آ رہا ہے, میم سے اسم ہی شروع ہوتا ہے نا, اور مجرور بھی زیر بھی اسم کے نیچے آتی ہے. یاد ہے آپ کو؟ ہاں جی. اس لیے میں نے یہ باتیں بتائی تھی. تو حتی کے بعد ہمیشہ نون آئے گا. حتی اگر جب حرف جر ہوگا نا, اس کی پہچان یہی ہے کہ اس کے آگے اسم آ رہا ہے اور مجرور آ رہا ہے. یہاں پر آپ دیکھیں, یہاں پہ کوئی آپ کا کوئی نون آ رہا ہے, یہ تنوین یا الف لام یا میم یا گولتا جو میں نے نشانیاں بتائی تھی, اس پہ آ رہی ہیں؟ نہیں آ کچھ رہی. سمجھ آئی؟ تو وہ مجرور بھی ہو رہا ہے, یہاں تو کوئی کچھ نہیں ہو رہا. تو آپ خود پہچانیں گے کہ یہاں پہ حتی جو ہے وہ حروف عطفہ میں سے ہے یا حروف جارہ میں سے ہے. وہ کو خود پہچانیں گے. جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, کہ وہ قسم کی آ رہی ہے, حالانکہ معنی کرنا ہے. ٹھیک ہے, یا پھر قسم کا معنی کرنا ہے, یا کیا کرنا ہے وہ آپ خود ہی کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا آپ کا بل. تو اسی طرح لکنہ ہے, تشدید کے ساتھ, تشدید کے ساتھ لکنہ ہے. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. تو یہ بھی آپ کا کیا ہے؟ یہ بھی آپ کا حرف عطف ہے. ٹھیک ہے.
اور یہ ایک اور حروف میں بھی آتا ہے, لکنہ آتا ہے نا حروف مشبہ بالفعل میں, جن کو پتہ ہے ان کو میں بول رہی ہوں, جن کو نہیں پتا وہ چھوڑ دیں. تو وہ لکنہ ہوتا ہے, اس کے ساتھ واو نہیں ہوتی. تو اگر لکنہ کے ساتھ واو لگ جائے تو پھر وہ حرف عطف بن جاتا ہے. انہوں نے یا نہیں لگایا لیکن یا لگا ہوا ہے. تو یہ بھی آپ سمجھ لیں کہ حتیٰ کی طرح دونوں میں آ رہا ہے, اس میں بھی حروف مشبہ بالفعل میں بھی آ رہا ہے, اس میں بھی آ رہا ہے. اچھا, اس کے بعد اما. اما جو ہے اس کا مطلب ہوتا ہے خواہ. خواہ اما شاکرا و اما کفورا, خواہ تم شکر گزار بنو یا تم کفر کرنے والے بنو, نہ شکرے بنو, شکر گزار بنو یا نہ شکرے بنو, جو مرضی ہے چوز کر لو, تم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو اما کیا ہوا, یہ دو کے بیچ میں آتا ہے اور آ کے اما کا مطلب خواہ ہے, اور یہ بھی اسی طرح کا. اس کے پیچھے بھی جملہ آ رہا ہے, پورا جملہ ہے, ایسے نہیں آ گیا, یہ تو بھی تھوڑا سا آپ کو آیت کا حصہ دیا ہے نا, پھر اس کے بعد یہ بات کی گئی ہے. پھر ام آ رہے, ام کا مطلب کیا ہوتا ہے, یہ بھی ام کا مطلب جو ہوتا ہے اما والا ہی ہوتا ہے. تو یہ اب آپ نے کرنا ہے قرآن مجید میں جب یہ آئیں تو دیکھیں ان کو, تھوڑا غور سے دیکھیں کہ اچھا بھائی ام آیا ہے, اس کا کیا مطلب پڑھا تھا ہم نے. ام کا مطلب یا ہوتا ہے, اما کا مطلب خواہ ہوتا ہے, لکنہ کا مطلب لیکن, یہ تو اردو والے ہی ہے نا, لکنہ لیکن. بلکہ بھی کوئی مشکل نہیں ہے, حتیٰ یہاں تک کہ یہ بھی آپ کو رٹا ہوا ہے. سما پھر یہ آپ کرتے رہتے ہیں, فا پس تو, اور وہ کا مطلب کبھی اور ہوگا کبھی قسم ہوگا. صحیح ہے, تو یہ ہے. اچھا, اب اس میں ایک نوٹ بھی لکھا ہوا ہے, وہ حرف عطف بھی ہے اور حرف جر بھی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح حتیٰ بھی ہے, لیکن حتیٰ کہ ہم نے شرط نہیں بتایا یہاں پہ. جب وہ حرف عطف کے طور پر آتا ہے تو وہ اور کا معنی دیتا ہے, لیکن جب وہ حرف جر کے معنی میں آتا ہے تو اپنے بعد والے اسم کو زیر دیتا ہے. اب کیسے آپ پتہ کریں گے؟ اگر واللہ لکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کا میننگ آپ نے اینڈ کرنا ہے, کیونکہ اس نے کوئی چینجنگ ہی نہیں کی, اللہ کو اللہ ہی رہنے دیا, تو آپ نے اس کا میننگ اینڈ میں کر دینا ہے, اور میں کر دینا ہے. اور اگر آپ کا واللہ ہی لکھا ہوا ہے تو اب آپ کیا کریں گے, اس کا میننگ کیا کریں گے, قسم کا کریں, کیونکہ حروف جارہ میں سے اس نے مجرور کر دیا اگلے والے کو. یہ عاملہ ہے اور یہ غیر عاملہ ہے, اس نے کچھ نہیں, کوئی افیکٹ نہیں ڈالا. صحیح, اس نے افیکٹ بھی ڈالا ہے, آیا بھی ہے اور چھوڑا نہیں, اس کو افیکٹ بھی ڈال دیا اس کو. تو یہ قسم کیا, تو یہ دو حالتیں تو یہ ہو گئیں. اور اللہ ہا بھی ہوتا ہے نا, اللہ ہا کب ہوتا ہے, کبھی آپ کو یاد ہے کچھ جب اللہ ہا آتا ہو تو پیچھے کیا حرف آ رہا ہے, کون اس کو زبر دے رہا ہے, انا آتا ہے, انا آتا ہے. انا کو بھی ہم جلدی پڑھ لیں گے, یہ بھی ہاں, بلکہ آگے آ رہے ہیں یہ حروف مشبہ بالفعل, تو اس میں ہم انشاءاللہ ان کو پڑھ لیں گے, ان اللہ ہو جائے. تو یہ تین ہی پوزیشن ہے, یہ رفع کی ہے, یہ نصب کی ہے, اور یہ جر کی. ابھی دیکھیں یہاں پہ اعراب پڑھانا آپ کو کتنا ضروری تھا نا. اگر آپ کو پڑھائے ہی نہ جائے, بتائے نہیں اعراب ہوتا کیا ہے, رفع کی حالت کیا ہوتی ہے, نصب کی, جر کی, تو یہ آپ کو ساتھ ساتھ چلنا ہے, میرے سمجھنا ہے. یہ نہیں کہنا کہ ہم نہیں کر سکتے, دنیا کا ہر کام آپ کر رہے ہیں تو یہ کیوں نہیں کر سکتے, یہاں پہ آگے کیوں ہمیں موت پڑ جاتی ہے. میں تو یہی کہوں گی, ہم سیکھنے کو تیار ہی نہیں ہوتے, پرائرٹی نہیں دیتے ہم, اصل میں ہم اس کی امپورٹنس کو ہی نہیں سمجھتے کہ اس کی کتنی امپورٹنس ہے. جب آپ پڑھ لکھ جائیں گے نا, گرامر سیکھیں, پھر پتہ چلے گا آپ کتنی بڑی نعمت سے محروم تھے. تو سیکھیں اس کو, ٹائم لگائیں اس کو فضول نہ سمجھیں. ایک حرف جر جو ہوتا ہے اس سے 17 لفظ بن سکتے ہیں, 17, اس ایک روٹ ورڈ سے. ایک خالی آپ دیکھیں تو عین لام میم لے لیں, کتنے لفظ, اگر میں آپ کو تو 17 سے اوپر ہی جائیں گے. مائک میوٹ رکھیں, جن کے بچے ہیں مائک میوٹ رکھیں پلیز. ٹھیک ہے, تو وہ جب ہیں تو ہے تو عین لام میم علم ہی ہے نا. ٹھیک ہے, لیکن اس سے کتنے لفظ بنتے ہیں, اعلام بنتا ہے, آلام بنتا ہے. اب یہ دیکھیں لفظ کتنے ملتے جلتے ہیں, لیکن ان کے میننگ بالکل الگ ہیں. آلام, جو علم ہوتا ہے نا اس کی جمع ہوتی ہے آلام, اور اعلام کیا ہوتا ہے, اعلام.
हर लफ्ज के अलग मीनिंग है, रूट वर्ड एक ही है। अब मैं आपको यहाँ पे ये भी बता देती हूँ कि रूट वर्ड होता क्या है। रूट वर्ड क्या होता है, कौन बताएगा, थोड़ा सा कोई डिफाइन करे। और ये वो तीन मतलब वो हरूफ जिनके बगैर जो है वो लफ्ज कायम नहीं रह सकता। तीन बेस हरूफ होती है, होते वो हैं। किसी लफ्ज की बेस होती है। मैं आपको इसलिए बुला रही हूँ ताकि कल आपको पढ़ाना पड़े तो आपको थोड़ी सा ट्रेनिंग भी हो जाए। लफ्ज की जड़ को कहते हैं। हाँ, रूट का मतलब जड़ ही होता है, बेस। मादा भी ये जैसे आप लोग, ingredient जैसे जैसे मैदा होता है, मैदा क्या होता है, बेस फॉर्म होती है ना, उससे आप कितनी चीजें बनाते हैं। बेकरी में जाएं, हर चीज मैदे से बनी हुई है, ठीक है ना। बेसिक चीज क्या है, मैदा है, और मैदा क्या है, मादा से ही निकला हुआ है, ठीक है। तो मादा क्या होता है, मादा होता है, एक तो होता है नर और मादा, उसमें नहीं जाना, नर और मादा में नहीं जाना। यहाँ पे मादा का जो मैं मादा कह रही हूँ वो है रूट वर्ड, और ये नर और मादा यानी आपका ये क्या, नर है, और ये मादा है यानी आपका ये मेल है और ये फीमेल है। फर्क है ना, हमारी जुबान में और जुबान में फर्क है। ये बुनियादी हर्फ कहलाएंगे हाँ बाजी। हाँ, तीन, हर लफ्ज के तीन बुनियादी हरूफ होते हैं, हर लफ्ज के। जो भी आप लफ्ज, यशकुरून पढ़ रही हैं, या लमून पढ़ रही हैं, कपूरा पढ़ रही हैं, अकफाल पढ़ रही हैं, कुलू पढ़ रही हैं, हर एक रूट लेटर है, और वो तीन ही लेटर होते हैं, ठीक है, तीन लेटर होते हैं। उस तीन लेटर से, जैसे कि आप मैदे से क्या करते हैं, आप जाएं तो डिफरेंट डिफरेंट चीजें बना लेते हैं ना, ठीक है, हर चीज बन रही है उसी मैदे से। इसी तरह आप मादे से डिफरेंट रूप बना लेते हैं, जिनको हम सीगा कहते हैं बाद में। जो जो फॉर्म बनती है ना आगे, मैदे से जो चीज बनती है वो सीगा बनती है। जितने मर्जी सीगा बना लें एक ही रूट वर्ड से। जैसे ऐन लाम मीम है, तो आप उससे इल्मुन भी बना लेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो वही बना लें, तीन लेटर ही है इसमें, इल्मुन बना लें। फिर अलम बना लें। अलम क्या होता है, अलम झंडे को कहते हैं बाजी, झंडे को, निशान। निशानी को। और आपका जो नाम, पहचान। व्हाट अबाउट, वो जो मैंने साथ सिखाई थी चीजें मार्फा के एग्जाम, उसमें सबसे पहले क्या होता है, अलम ही होता है। अलम होता है यानी किसी का जो पर्टिकुलर नेम होता है किसी का, वो अलम कहलाता है। जो पासपोर्ट में लिखा जाता है वो उसकी निशानी होता है ना। तो अलम का बेसिकली मीनिंग, तो अलम का मतलब निशानी है। अल आलमीन भी आता है ना, तो वो अल्लाह ताला की सारी निशानी है। तमाम जितनी भी निशानियां अल्लाह की कायनात में फैली हैं उनको आलमीन कहा गया। तो ये अलम का सीगा क्या मतलब होता है? जी, सीगा। सीगा क्या होता है, सीगा ये जो मैं बना रही हूँ ये सीगा है, फॉर्मेशन। रूट वर्ड से अच्छा। जो मैं लफ्ज बना रही हूँ ये सीगे हैं, ठीक है। जैसे आपकी माजी की गर्दान होती है, या पता नहीं आपको थोड़ा बहुत अगर आता है, तो उसमें 14 सीगे होते हैं ना, जी। माजी की गर्दान में, मुजारे की गर्दान में, तो वो सीगे होते हैं, सही है। इसी तरह जो मैं बना रही हूँ ये भी सारे सीगे हैं, बट ये नॉन मैं बना रही हूँ अभी, ठीक है। इल्मुन, अलमुन, अलम होता है झंडा, इल्मुन होता है इल्म, है ना। फिर उसके बाद आप बनाए तो इल्म को सिखाने वाला कौन है, मुअल्लिम है, मुअल्लिमा है। फिर जो इल्म को सीखता है आलिम होता है, आलिमा होती है, मुज़क्कर मुअन्नस सब बन रहे हैं ना। बनाते जाएं, कितने बनेंगे, सही है। इसी तरह फिर फेल भी बनते हैं, अलीमा, या लमू। यहाँ देखें या लमून लिखा हुआ था अभी, तो ये भी तो इसी से बना हुआ है ना, ऐन लाम मीम से ही बना हुआ है। तो इसके पहचानने का ये तरीका होता है कि शुरू के अल्फाज को हटा देते हैं और आखिर के भी हटा देते हैं, बीच में आपको नजर आ जाता है, तीन लेटर आपको नजर आ जाते हैं आराम से। यशकुरून में देखें, इसको हटा दें, और इसको बौ नून को भी, ये तो हमने खुद लगाए हुए हैं ना, तो शीन का रा ये रह जाएगा। इसी तरह अक्सर में आपको एक्स्ट्रा लगा हुआ ही नहीं है, देखें इसमें आपका क्या है, काफ, सा और रा, अलिफ जो है एक्स्ट्रा है। ये तीनों लेटर जो है रूट वर्ड, क्योंकि अच्छा पहचानेंगे कैसे कि रूट वर्ड कैसे है। एक तो ये तरीका है कि साइड से हटा दें, और बीच वाले जो होते हैं वो रूट वर्ड होते हैं। दूसरा ये होता है कि वो जो रूट वर्ड होता है, वो जितने भी अल्फाज बनाऊंगी ना मैं अभी ऐन लाम मीम से, उन सब के अंदर वो आ रहा होगा, मौजूद होगा उन सब के अंदर। चाहे मैं फेल बनाऊं, फेल अमर बनाऊं, इसम बनाऊं, आलिम,
پھر 2 عالم کو کیا کہتے ہیں، پھر بہت سارے عالم ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں، پھر عالمین بھی ہوتا ہے، کتنے لفظ بنتے ہیں. تو وہ سارے صیغے ہیں، اور ان سب کے اندر وہ عین لام میم جو مادہ تھا نا ہمارا، وہ سب کے اندر موجود ہے، اور اسی ترتیب میں موجود ہے. پہلے عین آئے گا، پھر لام آئے گا، پھر میم آئے گا. اگر اسی کو یا ملون کر دیں تو روٹ ورڈ چینج ہوگا اور میننگ بھی چینج ہو جائے گا. اس سے بنتا ہے یا لمون. ٹھیک ہے، اب یہ آ رہا ہے، اس کو بھی ہٹا دیں اور اس کو بھی آگے سے ہٹا دیں، تو اس کا روٹ ورڈ آپ کا عین لام میم آ رہا ہے. لیکن اگر آپ اس کو عین اور میم اور لام کر دیں گے تو یہ یا ملون بن جائے گا آپ کا، اس طریقے سے بن جائے گا. اب اس کا میننگ ہی چینج ہو جائے گا. تو ترتیب بھی برقرار رکھنی ہے. جب اس سے آپ الفاظ بنائیں گے تو ترتیب بھی برقرار رکھنی ہے، یعنی عین لام میم ہی روٹ ورڈ آنا چاہیے. تو اس لیے روٹ ورڈ جو ہے وہ احتیاط سے نکالنے چاہیے. آپ سے پوچھے بھی جاتے ہیں. اس سے فائدہ کیا ہوتا ہے روٹ ورڈ نکالنے سے، کہ آپ جتنے بھی الفاظ اس سے آئیں گے نا، اس لفظ سے آئیں گے، اس مادے سے آئیں گے، جتنے بھی الفاظ قرآن میں آئیں گے ان کے میننگ آپ خود ہی کر لیں گے. آپ کو مشکل نہیں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے سب کے اندر علم کا میننگ تو آ ہی رہا ہے. ٹھیک ہے، علم کا میننگ تو آ ہی رہا ہے، تو پھر وہ آپ اس کی میننگ بھی کر لیتے ہیں سارے، پھر مشکل نہیں رہتا. تو جب بھی آپ کو کسی لفظ کی میننگ مشکل لگ رہی ہو تو آپ اس کا روٹ ورڈ نکالیں، اور سب سے پہلے اس کو اپنی زبان اردو میں دیکھیں کہ وہ اردو میں یوز ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے، اگر وہ اردو میں یوز ہو رہا ہے تو پھر وہ اور جلدی آپ کو آسانی سے اس کا میننگ پتہ چل جائے گا. پھر اگر نہیں یوز ہو رہا تو پھر ڈکشنری دیکھیں یا ترجمے والا قرآن دیکھیں، جو بھی کرنا ہے وہ دیکھیں. باجی بس ایک بار تھوڑا ریپیٹ کر سکتی ہیں؟ آپ نے کہا تھا واو جب حروف عطف میں آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا اور اگر حرف جر میں آئے گا، اس کے آگے زیر لگی ہوگی اگلے لفظ کے آگے، تو پھر آپ نے کیا بتایا تھا اس کا مطلب کیا ہوگا؟ قسم. قسم. یہ دیکھیں قسم. نا، یہاں زیر لگی ہے نا، والسمائی، تو یہاں پہ آپ اس کا میننگ اور آسمان نہیں کریں گی. اچھا کیا جی جی، کریں گی؟ قسم ہے آسمان کی. قسم ہے آسمان کی. ٹھیک ہے باجی. جب آپ ٹھیک. زیر دیکھیں گی تو آپ اس کا ترجمہ کریں گی قسم ہے آسمان کی. اور جب والسماء دیکھیں گی، دونوں طرح سے قرآن میں آتا ہے، اور آسمان، اور اور آسمان. زمین اور آسمان جی جی جب پیش ہوگی. جی باجی، جزاک اللہ خیر. آپ کو یہ چیزیں ترجمے میں بہت ہیلپ کریں گی اگر آپ نے غور کیا، اور اگر رٹا نہیں لگانا ہے تو پھر فائدہ نہیں ہے سیکھنے کا، اور رٹا تو پھر بھول جائے گا کل پرسوں. تو قرآن مجید پھر جو پڑھتے جا رہے ہیں وہ آپ کو بتائے گا کہ اچھا بھی یہ بھی تم نے پڑھ لیا، یہ بھی تم نے پڑھ لیا، تم نے اس کا میننگ بھی جان لیا، اس کا بھی. ابھی تک تو آپ کو اناوائی پڑھ رہے تھے نا ایسے. اب آپ دیکھیں گے اچھا بھائی انا آ رہا ہے تو آگے اس لیے زبر آ رہی ہے، اور یہ واو اینڈ والا آ رہا ہے اس لیے پیش آ رہی ہے، اور یہ واو قسم آ رہا ہے اس لیے زیر آ رہی ہے. تو پھر آپ کو لطف بھی آتا ہے پڑھنے کا، اور یہ ساری چیزیں بھی ہوتی ہیں. صحیح ہے. تو بس مسئلہ یہ ہے ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، ہمارا کورس اتنا وہ ہے، اور اس کے اندر پھر ہم اتنی چیزیں سیکھ نہیں پاتے ساتھ ساتھ یہ، ورنہ تو میں بہت ڈیٹیل سے پڑھوں اور سب کروں. تو ابھی تک ہم نے حروف عاملہ اور عاملہ پڑھے ہیں اور غیر عاملہ پڑھے ہیں. اس میں آپ ہی مجھے بتائیے فضا کہ ہم نے حروف عاملہ میں کون سے حروف پڑھے ہیں؟ باجی حروف عطف. یہ عاملہ میں تھے؟ او سوری، عاملہ آپ نے پوچھا تو وہ حروف جر تھے. حروف جر. حروف جارہ. جارہ جی. حرف جر ہوتا ہے، حروف جارہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. جارہ ہاں جی. تو وہ کیا کرتے ہیں حروف باجی جارہ؟ وہ اگلے جو لفظ ہوتا ہے اس کو زیر دے دیتے ہیں. اس کو زیر دیتے ہیں. کیا اس سے اگلے والے کو بھی زیر دیتے ہیں؟ نہیں باجی نہیں، وہ صرف اس سے اگلے والے پہ ہوتا ہے اپلائی. جو نیکسٹ والا ہوتا ہے، جیسے آپ کا گھر کا ڈور ہے اس کے ساتھ نیکسٹ ڈور ہے، بس ویری نیکسٹ والے کو جو ہے وہ زیر دے ویری دیتے ہیں. نیکسٹ، ویری کلوز جو اس کے ہوگا اس کو ہی دے گا. یہ ان آ رہا ہے نا حرف جر. میرے پاس ایک کوشچن. جی کیجیے. جی، میں آج سورہ یاسین پڑھ رہی تھی تو اس میں تھا وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِینَةِ، تو رائٹ نیکسٹ ٹو من کے بعد اقصا آیا ہے اور اس کے اوپر زبر ہے، اور اس کے بعد والے پہ مدینہ پہ آیا ہے زیر. تو کیا دونوں پھر مرکب ہو کے اس کے بعد آئے گا زیر، یا پھر یہ صرف اسم کے لیے ہی ہے شرط اس کی؟ یہ اقصا کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ اقصا کیا نام بھی رکھتے ہیں نا، جی، مسجد اقصا بھی ہے، تو یہ ناؤن ہے نا. تو اس کے اوپر زبر آیا ہے من اقصا. ایک سیکنڈ
اس کے پیچھے من آیا ہے, من حرف جر ہے. پہلی بات یہ کہ حروف جارہ جو ہوتے ہیں ان کے بعد اسم ہی آتا ہے, آنکھیں بند کر کے بغیر سوچے بولیں کہ یہ نون ہے, ٹھیک ہے, چاہے آپ کو تنوین نظر آئے نہ آئے, گول تا جو بھی چیزیں میں نے بتائی ہیں وہ نظر آئیں کہ نہیں آئیں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ یاد رکھنی ہے کہ حروف جارہ اپنے ویری نیکسٹ والے کو زیر دیں گے, مجرور کریں گے. مجرور کا مطلب جر سمجھتی ہے نا, زیر دینا, یہ تو سمجھ گئے نا, میں نے آج آپ بھی تھوڑا سا پڑھا ہے. اب آپ کا سوال یہ ہے کہ یہ آگے والا مدینہ تی جو آتا ہے نا, اس کے نیچے زیر آ رہی ہے, اور اس کے نیچے تو زیر آ ہی نہیں رہی, تو اس کے اگلے والے پہ جا کے دے دی اس نے اٹھائی زیر اور یہاں دے دیا کہ نہیں, رول نہیں چینج ہو سکتا. رول ہے, وہ اپنے نیکسٹ کو ہی زیر دے رہا ہے. یہ جو زیر آ رہی ہے نا مدینہ کے نیچے, یہ کسی اور وجہ سے آ رہی ہے, اور وہ ابھی آپ نے پڑھی نہیں وجہ. تو اب باقی کیا رہ گیا کہ یہاں پہ کیوں نہیں زیر آ رہی, یہاں تو زبر آ رہی ہے, تو آپ کی تو بات غلط ہو گئی ہے نا. میری بات تو غلط ہو گئی نا, پھر آپ کہہ رہی زبر آ رہی ہے, چاہے اس طرح لکھی ہوئی چاہے کھڑی زبر کی صورت میں. اگر زبر بھی لکھی ہوئی تو اس کو کھڑی زبر ہی پڑھتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. جب ملانا ہوتا ہے نا تو ساری الٹی اور سیدھی چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ سیدھی ہو جاتی ہیں. یعنی آپ کا الٹا پیش ہوتا ہے, کھڑی زیر ہوتی ہے, تو یہ سب سیدھے ہو جاتے ہیں. جب ملانے کا ٹائم آتا ہے تو یہ سب سیدھے ہو جاتے ہیں, یہ الٹی پیش بھی سیدھی ہو جاتی ہے, اور یہ کھڑی زیر بھی سیدھی زیر بن جاتی ہے. سمجھ رہی ہیں میری بات؟ آگے سمجھ. تو یہ آپ کا کھڑا زبر جو ہے, چاہے اس کو زبر کی صورت میں لکھا ہو چاہے کھڑی زبر پڑھتے تو اس کو کھڑا زبر ہی ہے. اچھا, اب ایک بات یاد رکھیں, اگر میں کہتی ہوں کینیڈا, اگر میں کہتی ہوں امریکہ, ٹھیک ہے, میں عربی میں بتا رہی ہوں, امریکہ, آسٹریلیا, ٹھیک ہے, جتنے بھی الف پہ ختم ہو رہے ہیں نا, صحیح ہے. اب کیا میں کینیڈا لکھوں, انا من کینیڈا, ٹھیک ہے, تو اب من آ رہا ہے نا, میں کینیڈا سے ہوں, انا من کینیڈا, ٹھیک ہے. اب اس نے کیا کرنا ہے, زیر دینا ہے, تو کیا میں اس کو زیر دے سکتی ہوں کینیڈا کو؟ اگر میں دوں گی تو میں کہاں لگاؤں؟ تو اس میں ایک سمپل سا رول یاد رکھیں, جو لفظ الف کے اوپر ختم ہو رہا ہے نا, آواز آ رہی ہے الف کی, چاہے وہ اقصا ہے, چاہے وہ موسیٰ ہے, چاہے یحییٰ ہے, کینیڈا ہے, آسٹریلیا ہے, جو بھی ہیں, الف کی ساؤنڈ اینڈ پہ کر رہا ہے, اس کے نیچے آپ زیر نہیں دے سکتے, اس کو ایز اٹ چھوڑ دیں. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے. تو یہ ہے بات ساری. تو اب آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کیوں نہیں زیر آ رہا. دیکھیں ابھی آپ کا حاضہ ہے نا, حاضہ کس پہ ختم ہو رہا ہے, مجھے بتائیں, حاضہ کس پہ ختم ہو رہا ہے؟ حاضہ ہم الف پہ, الف پہ ختم ہو رہا ہے. اب اس کی اگر ہم فی لگاتی ہوں میں, تو مجرور تو ہونا ہے نا اس نے, کیونکہ فی آ گیا, حرف جر آ رہا ہے, اس نے زور تو ڈالنا ہے, اس پہ اثر تو ڈالنا ہے, مجرور تو کرنا ہے اس کو. لیکن کیا آپ زیر لگا سکتی ہیں؟ نہیں لگا سکتی. تو ایز اٹ چھوڑ دیں. ٹھیک. کوئی بھی حرف جر آئے, لی آئے, من آئے, جو بھی آئے گا, سب نے اس کو کیا کرنا ہے, مجرور کرنا ہے. اب وہ چینج نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کی ساؤنڈ جو ہے وہ الف کی آ رہی ہے. اسی طرح اقصا, مستشفی, ہاسپٹل کو کہتے ہیں, ان میں بھی آپ کا کیا ہوگا, زیر نہیں آ سکتی, اس کو ایز اٹ چھوڑ دیں. وہ مجرور ہو گیا ہے, وہاں پہ لا پورا کام کر رہا ہے, جو رول ہے وہ پورا کام کر رہا ہے کہ حرف جر آئے گا تو مجرور ہوگا, یہ مجرور ہو گیا ہے, مجرور ہو گیا ہے یہ, لیکن آپ لگا نہیں سکتی. ٹھیک ہوگا. اگر میں کہتی ہوں لی موسیٰ, تو کیا میں زیر لگا دوں گی؟ نہیں لگا سکتی. تو الف کی ساؤنڈ کر رہا ہے. فی المستشفی, فی المستشفی, مستشفی ہوتا ہے ہاسپٹل, آپ کو پتہ ہی ہوگا, مستشفی ہوتا ہے شفا کی جگہ جو بھی. تو یہ اس میں بھی کھڑی زبر آئے یا جو بھی ہے, پڑھتے تو کھڑی زبر ہی ہے, چاہے لٹا کے لکھیں یا سب کھڑی لکھیں, تو اس میں بھی آپ زیر تو نہیں لگا سکتے. تو اس طرح کے کوشچن کیا کریں. آپ دیکھیں, آپ نے غور کیا نا, تو کتنے لوگوں کا بھلا ہو گیا. اب میرے ذہن میں یہ چیز نہیں آ رہی تھی, میں بتاتی, مجھے کبھی یاد آتی تو میں آپ کو بتا دیتی, یا کوئی پڑھنے میں آ جاتا تو میں بتا دیتی, لیکن اس طرح سے ابھی یہ صحیح وقت پہ صحیح کام ہو گیا نا. اب مدینہ کے نیچے زیر کیوں آ رہا ہے, اس کو بھی چھوڑ دیں, ٹھیک ہے. وہ میں آپ کو پھر بہت جلد بتاؤں گی. اب اتنی چیزیں میں جمع کر دوں گی تو پھر مشکل ہو جائے گا. تو وہ آپ نے صرف یہ یاد رکھنا ہے کہ جب من آ رہا ہے نا, تو من اس کو زیر دے رہا ہے, اس کو نہیں دے رہا. اب جنہوں نے پہلے سے پڑھا ہوا ہے یا ان کے پاس نالج, ان کو پتہ ہے یہاں پہ یہ زیر کیوں آ رہا ہے.
لیکن ابھی ہم ڈسکس نہیں کر سکتے. اللہ اس کے نیچے زیر دے رہا ہے. اچھا ایک اور بات اس میں سوچ لیں, پھر وہ آپ کوشچن کریں گے. یہ جو یہاں پر تشدید ہے, اس کے نیچے یہ آ رہا ہے, تو اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ فرض کرو یہ کلی لکھا ہوا ہے نا, باجی اس کو زیر بھی پڑھیں گے, اس کو زیر بھی پڑھیں گے. ہاں اس کو زیر پڑھیں گے, ٹھیک ہے. بس یہ طریقے ہیں لکھائی کے. ہاں طریقہ ہے لکھنے کا. اب بعض دفعہ ہم نیچے بھی لکھ دیتے ہیں, لیکن تشدید کے نیچے لکھنا زیادہ صحیح ہوتا ہے. عثمانی رسم الخط جو اس میں نیچے ایسے ہی لکھا جاتا ہے. اچھا اب اس میں کیا ہے کہ اس کو آپ کس نے زیر دی, کل کو کس نے زیر دی؟ پیچھے کیا ہے؟ اللہ ہے نا. یہی تو وہ جملہ ہے نا. دیکھیں اللہ آ رہا ہے, یہ منصوب ہے ابھی کیونکہ زبر آ گئی ہے. تو یہ کیوں زبر آئی ہے؟ یہ انا کی وجہ سے آئی ہے. انا نہ ہوتا تو اللہ ہوتا. اللہ اللہ یہ بھی قرآن میں آتا ہے, اللہ علی کل شیء قدیر, وہ بھی آتا ہے, آپ کو پڑھنے میں آ جائے گا کہیں نہ کہیں, صحیح ہے. لیکن جب انا آئے گا تو اس نے اپنا کام دکھانا ہے, اس نے زبر دینی ہے. وہ بھی پڑھیں گے ہم نیکسٹ ویک انشاءاللہ, حروف مشبہ بالفعل. تو آج میں آپ کے کوشچن لے رہی ہوں, اور میں نے اعراب کا پڑھا ہے, اور یہ سب چیزیں مکس اپ نہیں کرنی, ٹھیک ہے. اعراب میں اگر آپ کچھ اور پوچھنا چاہتے تو میں بتا سکتی ہوں. تو یہ آپ کا کیا ہوا؟ اللہ کی وجہ سے کلی ہو گیا تشدید کے نیچے. اچھا اگر میں اسی اصل لفظ کیا ہے, پھر اصل لفظ کیا ہے؟ یہ اللہ سے پہلے کیا ہے؟ یہ اللہ سے پہلے یہ کلن ہے. کلو کہہ لیں, کلو کہہ لیں, کلن کہہ لیں, بات ایک ہی ہے, رفعی حالت میں ہی ہے وہ, ٹھیک ہے. ایک پیش آئے یا کلن کہیں یا کلو کہیں. اب وہ کلو جو آ رہا ہے نا, یہ کلی ایک پیش جس ذریعہ آ رہی ہے, وہ کسی وجہ سے آ رہی ہے, وہ میں ابھی آپ کو نہیں بتا سکتی, ٹھیک ہے. تو وہ کبھی کبھی ایک زیر آ جاتی ہے نا, اور ہوتا وہ اسی حالت میں, یعنی یہ مجرور ہوگا زیر کے ساتھ, چاہے ایک زیر ہو. یہاں پر یہ مرفوع ہے. اب یہ اصل میں تھا کلو, ٹھیک ہے. اب اس کے پیچھے لگا اللہ, تو یہ کیا بن گیا؟ حروف جارہ میں سے, آپ کو پتہ ہے. تو یہ آپ کا کیا ہو جائے گا؟ پہلے اوپر تھا نا, اوپر تھا نا, اب نیچے آ جائے گا, کیونکہ زیر نیچے لگتے ہیں. ہاں اللہ کلی ہو جائے گا نا. پہلے کیا تھا؟ کلو تھا, جب اللہ آیا تو وہ تشدید کے نیچے آ گیا. اگر انا لگاؤں اللہ کو ہٹا کے, پھر کیا کریں گے؟ کلا ہو جائے گا, پھر اوپر زبر لگ جائے گی. لیکن اصلی حالت جو ہوتی ہے وہ رفع ہی ہوتی ہے. ہاں آپ بھی آئی نا, آپ کو صحیح سمجھ. اصلی حالت, بورن حالت, دین فطرت میں آنا, وہ میں سب چیزیں کیوں میں اتنا کچھ بتا رہی ہوں. تو نون بھی جب بنتا ہے, پیدا ہوتا ہے, تو وہ رفعی حالت میں ہوتا ہے, حالت رف میں ہوتا ہے, بلندی کی حالت میں ہوتا ہے, اس کے اندر اوصاف ہوتے ہیں. پھر دیکھیں جب دنیا سے جاتا ہے تو کس طرح جاتا ہے, کس طرح جاتا ہے. کوئی لوگ کس طرح اسفل سافلین ہو کے جاتے ہیں دنیا سے. تو وہ جو آتا ہے وہ رفعی حالت میں آتا ہے, پھر دنیا کا ماحول اس کو نسبی حالت, جری حالت سب دے رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو نسبی حالت زبر کے ساتھ, جری حالت زیر کے ساتھ, اور ایک زیر اور دو زیر میں کوئی فرق نہیں ہے. جب بھی آپ الف لام دیکھیں گے نا, ایک زیر آئے گی. جہاں جہاں الف لام دیکھیں گے ایک زیر آئے گی. اب یہاں پہ الف لام نہیں ہے, تنوین آ گئی. اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ نون نہیں ہے اور یہ نون ہے, سب نون ہے. تنوین بھی نون کی علامت ہے, الف لام بھی. یہ زیر جو آ رہی ہے یہ بھی نون کی علامت ہے, کیونکہ زیر آتی ہی نون پہ ہے, فعل پہ نہیں آتی زیر, اور حرف کے نیچے تو ویسے نہیں آتی. تو غور و فکر کریں گے جب بھی قرآن کی تلاوت, آگے رمضان آ رہے ہیں انشاءاللہ, تو پھر آپ اس میں ویسے بھی ایک آیت لے کے نا, تو آپ جتنا بھی سیکھ رہے ہیں اتنا اس کے اوپر پریکٹس کیا کریں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کھول دیں گے. اور اگر سمجھ نہ آئے نا کچھ چیز تو دعا مانگا کریں نا, اللہ نے دعا بھی سکھائی ہے نا, علم کی دعا. ربی ربی دیکھیں یہاں پر بھی زیر میں نیچے لگا رہی ہوں, ربی زدنی. زد کا مطلب ہے زیادہ کر, پہلے امر ہے, ٹھیک ہے نا. زیادہ کر, کس میں کر؟ رب زدنی, کس کو کر؟ مجھے کر. اس کے لیے یہ آ رہا ہے زدنی. اور علمن, ابھی علمن سے مجھے ایک اور بات یاد آئی ہے, وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ابھی جو میں اعراب پڑھا رہی تھی نا, مجھے یاد نہیں رہی وہ, ٹھیک ہے, میں وہ بھی بتا دیتی ہوں. تو جب کتاب ان کو کتاب بن کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ الف کیوں لگاتے ہیں؟ کتاب ان میں تو نہیں لگایا, کتاب ان میں بھی نہیں لگایا, میں نے مٹا دیا شاید کہ ہے. اچھا بارہ میں دوبارہ لکھ دیتی ہوں. تو کتاب ان میں ہم نہیں لگاتے الف,
रफ़ई हालत है उसमें नहीं लगाते। किताब बन में हम क्या करते हैं, अलिफ का ऐड करते हैं। जब दो जबर लगा रहे होते हैं ना किताब पे, बे पे जब दो जबर लगा रहे होते हैं तो आगे अलिफ भी ऐड करते हैं। ये भी रूल है, ठीक है ना। नस्बी हालत में जब दो जबर लगाते हैं तो अलिफ ऐड होता है, जैसे यहाँ पे मैंने दो जबर लगाए तो आगे अलिफ ऐड हुआ है, ठीक है। और किताब बिन फिर इसी तरह से खाली लिखा जाएगा अलिफ के बगैर। तो ये भी रूल है, इसको भी रखें कि जब भी दो जबर के साथ नस्बी हालत आएगी, आप चेक भी करेंगे कुरान में, ठीक है, तो वहां पर क्या होगा, फिर आपका आगे अलिफ लाजिम होगा, ठीक है। तो ये रूल है कि आप नस्बी हालत दो जबर डालेंगे तो ऐसे ही नहीं लिख देंगे यूं करके कि ऐसे लिख के और वहां पे दो जबर डाल दो, ये रूल नहीं है। रूल ये है कि दो जबर बा पे आए किसी भी लफ्ज पे, कलमुन, कलमन, कलमिन, ठीक है, इल्मुन, इल्मन और इल्मिन। तो इल्मुन पे भी नहीं आएगा, इल्मिन पे भी नहीं आएगा, जरी अल्फ में नस्बी हालत में आपने अलिफ डाल। इसकी समझ आ गई। जी आ गई। अभी आपका एक सवाल, आपका सवाल आएगा। मैं आपको अभी एक किस्म देती हूँ, हसनतुन, ठीक है ना। ये कौन सी हालत है हसनतुन? नाउन तो है, तनवीन आ रही है ना, नकरा है, ठीक है, अलिफ लाम नहीं लगा हुआ तो नकरा है। उसवतुन भी क्या है, ये भी नकरा है क्योंकि अलिफ लाम नहीं आ रहा, इस पे अलिफ लाम आ रहा है, ये मार्फ है, ठीक। तो ये नकरा है और ये गोल ता वाला लफ्ज है। अब इसको जब मैं दो जबर दूं, इसकी तीनों हालतें बनाए, हसनतुन, रफ़ई हालत से नस्बी में लेके जाए, हसनतन, तन और हसनतिन, इस तरह बनाया करें, ठीक है। कोई भी लफ्ज लेके उसको बनाए, रसूलुन, रसूलन, रसूलिन, ठीक है, उसवतुन, उसवतन, उसवतिन। अब जब इसको हसनतुन को मैं लिखूंगी हसनतन, तो अब क्या होगा, क्या मैं यहाँ पे भी अलिफ ऐड करूंगी दो जबर लगा के हसनतुन से मैंने? नहीं। तो बल्कि ये क्या, ताय मरबूता आ गया ना, तो इसके ताय, साथ अलिफ लगेगा। हाँ, ताय मरबूता आ जाएगी। तो ये एक्सेप्शन है, हर रूल, जो भी रूल है, रूल ये है कि जब आप दो जबर लगाएंगे तो अलिफ डालेंगे, ठीक है, नस्बी हालत में, जरी में नहीं, इसमें भी नहीं, जब दो जबर आएंगे नस्बी हालत में अलिफ लगाएंगे। लेकिन इसका एक्सेप्शन क्या है रूल का, कि जब गोल ता वाला इसम होगा, यानी वो मुन्नस ही होता है ना, गोल ता वाला, मुस्लिमुन और मुस्लिमतुन, मुस्लिम मुजक्कर होता है और मुस्लिमतुन मुन्नस होता है। गोल ता वाला लफ्ज मुन्नस होता है, ये नहीं कहना मुन्नस क्या होता है, मुन्नस का पता है क्या होता है? जी बाजी, फेमिनिन। फेमिनाइन। तो ये जब गोल तारा लफ्ज होता है, जैसे जन्नतुन, जन्नतन, जन्नतिन होता है, तो ये फेमिनाइन वर्ड होते हैं। ये वाला क्या है, ये फेमिनाइन नहीं है, ये क्या है, ये मुजक्कर है, मैस्कुलाइन है ये, ठीक है। और ये क्या है आपका गोल ता वाला मुन्नस है। तो वो भी अभी याद करने की जरूरत नहीं है। अभी आप सिर्फ ये देखें कि जब आप ये कर रहे होंगे ना, तीन हालतें बना रहे होंगे, तो जब गोल ता वाले लफ्ज की बनाएंगे तो फिर आपने नस्बी हालत में अलिफ ऐड नहीं करना। समझ आ गई? जी भाई। सिर्फ मुजक्कर में ऐड करना है, कलमुन, कलमन। अभी यहाँ में देखें गोल ता आ रही है, इसकी उसवतुन, उसवतन, उसवतिन हो जाएगी। तो ये तो इतनी मुश्किल बात नहीं जो मैंने की अभी। इसी रूल का एक और भी एक्सेप्शन है, वो भी है, वो मैं बाद में आपको सिखाऊंगी, पहले भी इसको हजम कर लें, ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता। तो गोल तावा लफ्ज देखेंगे, उसमें आपने ऐड नहीं करना। अगर मैं कहती हूँ इससे बनाओ तीनों हालतें जन्नतुन से, तो आपने जन्नतुन, जन्नतन, जन्नतिन सिंपली बना दें, कोई अलिफ ऐड नहीं करना जबर वाले लफ्ज में। और कोई मुन्नस का लफ्ज बताएं, मुन्नस वाला गोल तावा लफ्ज? आखिरतुन। आखिरतुन, वेरी गुड। अभी तनवीन वाला है ये, ठीक है, जब अलिफ लाम आएगा तो अल आखिरतु होगा ना। अभी तो क्या है ये, आखिर, खा के नीचे जेर आएगी, ठीक है, आखिरतुन, आखिरतुन नहीं बोलते, आखिरतुन होता है। मोमिनतिन या मोमिनत। मोमिनतुन, मुस्लिमतुन, आबिदतुन, इस पे भी आप फितना। तुन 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 तुन, है ना, जिसको अरबी नहीं आती ना वो वैसी तुन तुन लगा के उर्दू के लफ्जों में तुन तुन लगा देते हैं। तो ये मुन्नस की अलामत है, ठीक है। अब इसकी ये है रफ़ई हालत, ये बुलंदी वाली हालत है, ठीक है। रफ़ा का मतलब होता है बुलंदी, ठीक है। आखिरतुन, और जमा क्या बनेगी नस्बी हालत, आखिरा,
तन। सब लोग मेरे साथ साथ रहा करें, कोई इधर उधर ना हुआ करे, ठीक है, वरना नहीं सीख पाएंगे। और फिर मुझे कहेंगे ओ टीचर ने तो कुछ समझाया ही नहीं, टीचर को तो कुछ आता ही नहीं, तो सारा ब्लेम मेरे ऊपर आ जाता है। ठीक है, तो आखिरतन, और फिर क्या होता है, आखिरतन, आखिरतिन। तीन। अब इसमें देखिए मैंने लगाया भी आगे अलिफ, नहीं लगा, नहीं। तो गोल ता वाले में नहीं लगेगा। किताबुन, किताबन। कलमुन मुजक्कर है, ठीक है, उसमें गोल ता, जितने लफ्जों में आपकी गोल ता नहीं आएगी वो मुजक्कर ही होते हैं, मोस्टली मोस्टली मोस्टली। ठीक है, बहुत कम ऐसे होते हैं जो गोल ता के बगैर भी मुअन्नस होते हैं। मसलन उख्तुन होता है, उख्तुन क्या होता है? भाई। हाँ, उख्तन, उख्ती, उख्तन, उख्ती नहीं कहते कभी प्यार से किसी को, उख्ती नहीं कहते, बहन होती है। तो उख्तुन, अब देखें इसमें गोल ता नहीं है, ठीक है, लेकिन ये मुअन्नस है। इसी तरह आपका जो होता है बिनतुन, बिनतुन बेटी को कहते हैं ना, बिनते फलां फलां, उसमें भी गोल ता नहीं है। ठीक है, तो जब गोल ता नहीं होगी तो फिर जब आप नस्बी हालत में जाएंगे तो फिर दो जबर के बाद अलिफ लगाएंगे। बिनतुन, बिनतन, क्योंकि उसमें गोल ता ही नहीं है ना, तो फिर आप मुजक्कर वाला सलूक करेंगे चाहे मुअन्नस भी तो है। सिर्फ गोल ता जहां पे आएगी वहां पे आपने नहीं लगाना। बिनतुन, बिनतन, बिनतिन, उख्तुन, उख्तन, उख्तिन, उम्मुन, उम क्या होती है, मुअन्नस ही होती है ना, लेकिन बगैर गोल ता के होती है। उम्मन क्या होती है? माँ जी, माँ उम्महातुन, को कहते हैं, माँ को। माँ को कहते हैं। उम्मुन, अगर नस्बी हालत बनाएंगे तो उम्मन बनाएंगे, दो जबर के बाद अलिफ भी ऐड करेंगे। क्यों ऐड करेंगे? मुजक्कर है। मुजक्कर किधर से हो गया? ओह सॉरी, माँ मुजक्कर होती है। नहीं नहीं सॉरी, मैं वही ऊपर वाला देख रही हूँ। नहीं, आप ये बताएं कि उसमें गोल ता नहीं है इसलिए, उसमें गोल ता नहीं है इसलिए आपने, बस। तो आपने ये याद रखना, जब गोल ता वाला लफ्ज होएगा तो फिर आपने उसमें दो जबर के बाद अलिफ नहीं लगा। ठीक है, तो मैं ये बता रही थी कि गोल ता के बगैर भी मुअन्नस हो सकते हैं ना, सिर्फ गोल ता वाली मुअन्नस नहीं होते। ज़हन में रखिए कि कुछ और लफ्ज भी होते हैं जो कि गोल ता के बगैर भी मुअन्नस होते हैं। सही है? दादी, चाची, नानी मुअन्नस नहीं होते, मुअन्नस होते हैं। कौन सी गोल ता आ रही होती है उसमें? तो ये तो दो तरह के यहाँ पे हो गए अभी एराबी हालत। ये एराब पढ़ा है मैंने आज, रफा नस्ब और जर। टाइम ऊपर हो गया बहुत ज्यादा, पता ही नहीं आप लोगों ने, तो ग्रामर में पता ही नहीं चलता। फिर आखिरतुन, आखिरतन, आखिरतन। इस लेक्चर को दोबारा सुनना है, जो नहीं सुनेगा उसको कुछ समझ नहीं आनी। जब भी आप लेक्चर्स को सुनेंगे ना तो आपको लगेगा कि ओ ये तो पहले सुने ही नहीं, ये तो चीज मिस ही हो गई थी हमसे। इसलिए मैं कहती हूँ कम से कम एक बार जरूर सुने, और 24 घंटे के अंदर अंदर सुन ले, वरना बाद में तो फिर पता ही नहीं, याद ही नहीं रहेगा हमने पढ़ा क्या था। तो जिनको आता है उनको माशाल्लाह आता है, उनको तो मेरी क्लास में ही उनका रिवीजन हो जाता है, बहुत अच्छा सा रिवीजन हो जाता है, उनका चीजें समझ आ रही होती। तो जो नए लोग हैं जो पहली बार पढ़े उनको रिवीजन की जरूरत है। तो हमने रुफ़ आतफ़ा पढ़े और थोड़ा इराब के बारे में पढ़ा, और फिर हमने ये भी पढ़ लिया कि नस्बी हालत में अलिफ लगाना है, जहाँ पे गोलता आएगी वहां पे हमने नहीं लगाना। जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर बाजी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम। अच्छा, जो मैं नेक्स्ट टेस्ट भेजूंगी ना, वो मैंने रोका हुआ है अभी, ठीक है, उसमें से आज कुछ मैंने पढ़ा दिया, वो आपके बारे में ही होगा, तो उसमें थोड़ा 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 ऐड करूंगी, जब वो पूरा हो जाएगा तो फिर मैं आपको टेस्ट भेज दूंगी। ठीक है, तो जितना आज पढ़ा उसको याद करने, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप करेंगे आगे। ठीक, और हर ठीक है चीज मैम, आसान है। इंशाअल्लाह। देखें, आप लोग गाड़ियां दौड़ाते हैं हाईवे पे, कोई आसान काम है ये? एक आम औरत तो सोच भी नहीं सकती, लेकिन करते हैं ना आप लोग। बैंकिंग करते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग, क्या क्या नहीं करते। मैं तो खुद अपने आप पर हैरान होती हूँ, जो काम जिंदगी में नहीं सोचे थे वो अल्लाह ने करवा लिए। करने से आते हैं, जब आपके सर पे पड़ती है ना, अब पता है इम्तिहान होना है, ग्रामर पढ़नी है, सब कुछ करना है, तो सीखेंगे।
اور اس میں کلاس میں اٹینڈنس بھی ضروری ہے. یہ مت سمجھے کہ بس امتحان ہی دینا ہے, کلاس میں اٹینڈنس بھی مارک ہو رہی ہے آپ کی. اور اگر سسٹر ہیں تو بتا دیں کتنے % ان کی ہونی چاہیے اٹینڈنس. صحیح ہے, چلیں اوکے, اللہ حافظ. بتا دیں گے وہ انشاءاللہ کو کلاس.